الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين هاجروا في الله من بعد ما ظلموا لنبوئنهم في الدنيا حسنة ولأجر الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم المهاجر من هجر الخطايا والذنوب، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. اگست کی آج کیا ہے، 12 تاریخ. میں آج اسی لیے اس مناسبت سے یہ کچھ لے کر آیا ہوں، یہ پڑھ کے سناؤں گا. اصل میں بات یہ ہے کہ 14 اگست کو پاکستان کا یوم آزادی منایا جاتا ہے. اس بحث میں جائے بغیر میں کچھ باتیں عرض کرنا چاہتا ہوں، اور یہ تو صاف ظاہر ہے کہ جس مقاصد کے لیے یہ ملک حاصل کیا گیا تھا، اس سے نہ صرف یہ کہ وہ ہم ان کو حاصل نہیں کر سکے، بلکہ ہم ان سے لمحہ بلمحہ دور ہوتے چلے جا رہے ہیں. تو ہمارا خون بھی شامل ہے چمن کی آبیاری میں، ہمیں بھی یاد رکھ لینا چمن میں جب بہار آئے. یہ جو 15-16 لاکھ مسلمان عورتیں بچے شہید ہوئے، کاٹے گئے گاجر مولی کی طرح، ان شہیدوں کے لہو کے ساتھ ہم نے کیا وفاداری کی، وہ آج آپ سب کے سامنے ہے. وہ شہید پکار پکار کے ہم سے کہہ رہے ہیں ہمارا خون بھی شامل ہے چمن کی آبیاری، ہم نے اپنا خون لٹایا ہے، خون خون بہایا ہے اس ملک کے لیے. ہم نے کیا کیا؟ تو یہ ایک ماں کی جس نے پاکستان ہجرت کی تھی، صرف ایک خاندان کا یہ حال ہے. ارے خاندان صاحب آ گئے، چلے بیٹھے بیٹھے، اگر طبیعت وہ ہو بشاشا تو کوئی یہاں ہے. اور اگر آپ کو مفصل حال جاننا ہو تو کراچی یونیورسٹی میں کتاب ہے، اس کی لائبریری میں، امرتسر جل رہا ہے. یہ صرف امرتسر کا حال ہے، بھارتی پنجاب کا، اس کے متعلق وہ کتاب ہے. اور جو حال ہوا ہندوستان میں اور جگہوں پر وہ بھی الگ ہے. اور یہ کہا جاتا ہے کہ 15 لاکھ 16 لاکھ، پتہ نہیں اس سے بھی زیادہ شہادتیں ہوئیں. تو یہ ایک ماں کی داستان ہے جس نے لٹے پٹے حال میں پاکستان کو، پاکستان کی سرزمین پہ قدم رکھا. یہ ماں اپنے بچوں سے، جن کو وہ چھوٹے چھوٹے بچے تھے، ان کو یہاں پاکستان لائی تھی، ان سے خطاب کر رہی تھی. میرے اچھے بیٹوں، میں بھی تمہیں خوش دیکھنا چاہتی ہوں، اور اپنی جھولی میں پھیلائے، اپنی جھولی پھیلائے بچشمے نم، تمہاری خوشیوں کے دائم ہونے کی دعائیں راتوں کو اٹھ اٹھ کر اسی پروردگار سے مانگتی ہوں جس نے تمہیں زندگی بخشی. اپنے ان ننھے مننے پوتے پوتیوں کے لیے بھی دعائیں مانگتی ہوں جنہیں چھونے کی مجھے ممانعت ہے، کیونکہ تمہاری بیویوں کے خیال میں میرے ہاتھ اتنے صاف نہیں کہ ان کے بچوں کو اٹھا سکوں.
उनका कहना है कि मेरे सांसों में जरासीम घुल मिल गए हैं, जब कभी सजदे में मैं गिरकर रोने लगती हूँ और जब मेरी झोली खुदा के हुजूर कुशादा होती है तो दो नन्हे मुन्ने चेहरे मेरे गिर्द घूमने लगते हैं और फिर बे इख्तियार मेरी आंखों से पानी उबलने लगता है, आंसू बहते रहते हैं और फिर आप ही आप सूख जाते हैं जैसे बादल आए और बरस कर चले जाएं। लेकिन वो आंसुओं की नदियां जो मैंने दिल में छुपा रखी हैं वो इसी तरह तूफान बदामा है। मेरे बेटो, मैं ये नहीं कहती कि तुम अपने मसरूफ शब रोज में से मेरे लिए इतना वक्त जरूर निकालो। ये उन लोगों के लिए भी सबक है जो अपनी माओं को पूछते ही नहीं है, बीवियों में ऐसे मगन हुए बच्चों में कि माओ की खबर ही नहीं है, माँ हमारी माँ बाप के साल में। मेरे बेटो, मैं ये नहीं कहती कि तुम अपने मसरूफ शब रोज में से मेरे लिए इतना वक्त जरूर निकालो कि चंद लम्हे मेरी आंखों में तैरती नमी देखकर मेरे घुटनों से लगकर उसी तरह दहक जाओ जिस तरह बचपन में बैठा करते थे और तोतली जबान में कहा करते थे, अम्मा आप रोया ना करें, आप रोया ना करें। लेकिन फिर भी इतना जरूर चाहती हूँ कि तुम कभी कभी जब पिक्चरों क्लबों और पार्टियों से फारिग हो जाओ तो मेरे ठिठरे हुए तन्हा कमरे में आकर अपनी चौड़ी पेशानियों पर रात का प्यार तो ले जाया करो। तुम अपने बचपन की इस आदत को भी भूल गए कि सोने से पहले तुम्हारी माँ तुम्हारी पेशानियों को चूमा करती थी। लेकिन भूले तो सिर्फ तुम हो, मैं तो नहीं भूली। तुम अपने नौकरों को मेरी हिफाजत सौंप कर खुद शायद बेफिक्र हो गए हो, लेकिन तुम नहीं जानते तुम्हारी बूढ़ी माँ उस वक्त तक पलक नहीं झपका सकती जब तक तुम खैरियत से वापस ना आ जाओ। तुम्हारी कारों की बत्तियां रेंगती हुई गेट से दाखिल होती हैं तो उनकी रोशनियां मेरी खिड़की की सलाखों को एक लम्हे के लिए रोशन करती हुई गुजर जाती हैं। ये सोना का घर तुम्हारे कदमों की आहट से फिर जिंदा हो जाता है। तुम्हारी बीवियों की गुनगुनाहटें बेफिक्र पहले तबसरा करती हुई आवाजें कुछ देर तक गूंजती रहती हैं और फिर हर आवाज सो जाती है। लेकिन मैं नहीं सो सकती, मैं खिड़की से बाहर कितनी देर तक अंधेरों में आंखें फाड़ फाड़ कर देखती रहती हूँ। वही दो नन्हे मुन्ने चेहरे फिर मेरे आसपास मंडलाने लगते हैं, मेरे आसाब में खिंचाव पैदा हो जाता है। ये दो नन्हे चेहरे वो हैं जो जिनको छोड़कर आई थी, जिंदा छोड़कर ये औरत आई थी, गोद के बच्चियां। मेरे आसाब में खिंचाव पैदा हो जाता है, मेरे हाथ पांव सर्द हो जाते हैं। मैं अपने जहन से उन शबीहों को खुरच देना चाहती हूँ लेकिन मेरे जहन पर वही दो मासूम मूर्तियां जैसे मेरी गोद में आकर कुलकारियां मारने लगती हैं। बीते हुए लम्हों का एक एक पल एक एक मंजर मेरी आंखों के सामने आ जाता है जैसे कल ही की बात हो। मेरी आंखें माजी की धुंध में हरकत करते एक एक चेहरे का खोज लगा लेती हैं। तुम दोनों जब बहुत छोटे से थे वसीम, तुम 8 साल के थे, कलीम तुम 5 साल के थे और मेरी गोद में नन्नी नन्नी दो फूल थी, जुड़वा बच्चियां थी। नादिया और हादिया तुम्हें याद है या अब यह हर रिश्ते को भूल गए हो, वो तुम्हारी बहनें थी, नन्नी मुन्नी दो बहनें। जब इकट्ठी
دو ایک جیسی چاند کی صورت والی جیتی جاگتی گڑیاں ہٹتی تھیں تو سارا گھر مسکرانے لگتا تھا. تمہارے ابو یوں لگتا تھا جیسے مجھ سے بھی کہیں زیادہ خوش ہیں. سارا گھر انہوں نے کھلونوں سے بھر دیا تھا اور انہی دنوں گلیوں کوچوں بازاروں میں شور سا اٹھنے لگا, لے کے رہیں گے پاکستان, لے کے رہیں گے پاکستان. تم دونوں بہت چھوٹے سے تھے, ہجوم بڑی سڑک سے نعرے لگاتا ہوا گزرتا تو تم گلی کی نکڑ پر پہنچ کر اپنی باریک آواز ان کے ساتھ ملانے لگتے. تبھی دور فضا میں گولیوں کی تڑ تڑ گونج اٹھتی, میں تم دونوں کو آوازیں دیتی رہتی, دل انجانے اندیشوں سے کانپ اٹھتا. لیکن تم بھیٹ کے بھیٹ گلی کی نکڑ پر کھڑے تماشا دیکھتے رہتے اور اچانک ساری فضا اللہ اکبر اللہ اکبر اور رام کی جے ہو سے گونج اٹھتی. دیکھتے ہی دیکھتے دونوں آوازیں آپس میں بھڑ جاتی, یعنی ہندوؤں اور مسلمانوں کی آوازیں آپس میں بھڑ جاتی, سب کچھ گڈمڈ ہو جاتا. میں تھر تھر کانپنے لگتی اور پھر دوڑتے ہوئے تم آتے اور خوف زدہ سے مجھ سے لپٹ جاتے. لیکن تمہارے ابو کی دیر تک کچھ خبر نہ ملی, میں خدا کے حضور گڑ گڑانے لگتی تو تم دونوں میرے تخت پوش کے ساتھ بیٹھ کر اپنی ننی ننی انگلیوں سے میرے جسم کو چھوتے ہوئے پوچھتے, اماں کیوں روتی ہو, اماں کیوں روتی ہو, رویا نہ کرو. تب میں تمہاری آنکھوں میں ایک آنسو بھی نہیں دیکھ سکتا, تب تم میری آنکھوں میں ایک آنسو بھی نہیں دیکھ سکتے تھے, اور اب جو دریا بہنے لگے ہیں وہ تم کو نظر ہی نہیں آتے. ہاں میں کیا کہہ رہی تھی, تمہارے ابو اس دن بھی ذرا دیر سے لوٹے تو میں ان کے چہرے کی اڑی ہوئی رنگت دیکھ کر اپنا سارا مصنوعی غصہ بھول گئی. مجھ ان پڑھ کو اسی دن انہوں نے بتایا, کہ مسلمانوں کا ایک علیحدہ وطن بن گیا ہے اور اس کا نام پاکستان ہے, اور اب ہمیں اس جگہ کو چھوڑ کر اپنے وطن پاکستان چلے جانا چاہیے. میرا دل خوشی سے دھڑک کر ایک دم اداس ہو گیا. سمجھ میں نہ آتا تھا اس مکان, اس گلی, اس زمین کو جہاں میں پیدا ہوئی پلی بڑی ایک دم کیسے چھوڑ دوں, پھر کبھی لوٹ کر نہ آنے کے لیے اس کو کیسے چھوڑ دوں. یہ تو یقین ہی نہ تھا کہ ایک محلے میں برسوں سے ساتھ ساتھ رہنے والے ہندو اور سکھ ایک دن اپنی کرپانیں لے کر مسلمانوں کے سر پر چڑھ دوڑیں گے, ان کے بچوں کو ذبح کر دیں گے, ان کی بہو بیٹیوں کے دوپٹے سرے بازار کھینچ لیں گے. ہمارا محلہ اب تک ایسے فساد سے پاک تھا, اور وہ قیامت کی شام تھی جب اچانک دروازہ کھلا اور تمہارے دونوں پھپھا گھبرائے ہوئے گھر میں داخل ہوئے. اٹھو, نکلو, بھاگ چلو, وہ لوگ ادھر ہی آ رہے ہیں, فوراً اٹھو, بچیاں مجھے پکڑا دو, جلدی کرو. تمہارے ابو گھر پر ہی تھے, میں جلدی صندوق سے زیور نکال کر پوٹلی میں باندھنے لگی. کچھ پوچھنے کا وقت تھا ہی کہاں, کچھ سوچنے کے لمحے ہی نہ تھے. دور سے جے رام کی جے, جے رام کی جے کی آوازوں کی بھنگناہٹ قریب آتی جا رہی تھی. بڑے پھوپا نے دونوں بچیوں کو گود میں اٹھایا اور تم دونوں میں سے ایک کو تمہارے ابو نے گود میں لیا.
اور دوسرے کو پھوپھا نے. پھوپھا نے میں عورت ذات اس انتہائی عجلت کے لمحے میں بھی گھر کی قیمتی چیزیں پوٹلی میں باندھنے لگی. تمہارے ابو نے مجھے بازو سے پکڑ کر دروازے کی طرف دھکیل دیا. میں روحان سی گھر کی چوکھٹ سے باہر تو نکل آئی, لیکن میرا دل چاہ رہا تھا ایک لمحے کے لیے رک کر وہ دعا ضرور مانگوں جو میری ماں گھر سے نکلتے ہوئے ہمیشہ مانگا کرتی تھی. دونوں پھوپھا تیز تیز چلتے ہوئے کتنا آگے نکل گئے تھے. میں دعا مانگے بغیر ہی ان کے پیچھے لگتی. گلی ختم ہوئی تو بڑے پھوپھا کا رخ کھیتوں کی جانب مڑ گیا. میرا دل چاہا میں ان سے پوچھوں ان کے بیوی بچے کہاں ہیں. آخر اتنی بھی کیا جلدی تھی گھروں سے نکلنے کی, آرام سے چلے جاتے. ہر سو اندھیرا پھیل رہا تھا اور جب کھیتوں کے بیچوں بیچ بنے ہوئے کمرے کے چھوٹے مکان میں ہانپتے کانپتے داخل ہوئے تو کئی زبانیں ایک ساتھ سرگوشی میں بول اٹھیں, شکر ہے ہم بچ گئے. اسی اندھیرے میں مٹی مٹی صورتیں تب اجاگر ہوئیں جب میری آنکھیں اس اندھیرے کی عادی ہو گئیں. وہاں سبھی لوگ موجود تھے, تمہاری پھپھو, ان کی چاروں بیٹیاں, ممانی, تائی, چچی اور ان کے بیٹے بیٹیاں. تم دونوں بھی اسی وحشتناک اندھیرے میں یوں گنگ تھے جیسے موت کی آہٹیں فضا میں تم نے محسوس بھی کرنی ہو. کتنا انجانا سا خوف مسلط تھا ہم سب کی روحوں پر. پھوپا دونوں پھول کی بچیاں میری گود میں ڈال گئے, جو اپنے انگوٹھے چومتے چومتے جو اپنے انگوٹھے چوستے چوستے نہ جانے کب سو گئی تھی. مجھ جاہل کو تب تک علم نہ تھا کہ آزادی کے چراغ تیل سے نہیں لہو سے جلتے ہیں. مجھ جاہل کو تب تک علم نہ تھا آزادی کے چراغ تیل سے نہیں لہو سے جلتے ہیں. تمہاری پھوپھو نے شہر میں بیتنے والی قیامت کا حال سنایا تو میرے پیروں سے زمین نکل گئی. وہ رات شاید ہم اس کچی اندھیری سیلن زدہ کوٹھڑی کے فرش پر بیٹھے بیٹھے گزار دیتے, لیکن تمہارے ابو جو باقی مردوں کے ساتھ اسی چھوٹی سی کوٹھڑی کے باہر مسلسل پہرا دے رہے تھے, ایک دم گھبرائے ہوئے اندر داخل ہوئے اور کہنے لگے ہم خطرے میں ہیں, جلدی کرو, ہمیں یہاں سے جلدی نکل جانا چاہیے, جلدی کرو جلدی کرو. درندگی, وحشت اور بہیمت کی تصویریں جو پھوپھو نے کھینچی تھیں میری نظروں کے سامنے گھومنے لگیں. ہم خطرے میں ہیں, جلدی کرو جلدی کرو. یہ آوازیں تھیں یا موت کی پکار؟ میں دونوں بچیاں سینے سے لگائے ایک دم اٹھی تو چکرا کر گر پڑی. بچیاں ہاتھوں سے پھسل کر زمین پر جا گریں اور چوٹ لگ جانے سے چونک کر رونے لگیں. انہیں چپ کراؤ, یہ ہمیں بھی مروا دیں گی, ان کے منہ باندھ دو. آوازیں کتنی سخت اور ڈراؤنی ہو گئی تھی. میں انہیں سینے سے چمٹائے بھاگتے ہوئے سب کا ساتھ دینے لگی. بچیاں سہم کر خود ہی چپ ہو گئیں. تم دونوں کو تمہارے ابو نے تھام لیا. بھاگتے بھاگتے میں نے پلٹ کر دیکھا جس کوٹھڑی میں ہم نے پناہ لی تھی اب دھڑا دھڑ جل رہی تھی. کتنی ہی مشعلوں کے عقب میں سرخ سرخ چہروں پر خباثت ناچ رہی تھی. خوف اور پھر بچ جانے کے احساس, گرم آنسو بے اختیار گالوں پر بہنے لگے. اور پھر سب مردوں نے ہمیں کھیتوں میں چھپ جانے کا کہا. ہم ایک دوسرے کا ہاتھ تھامے قریبی کھیتوں میں گھستے چلے گئے. وہ آوازیں جو کوٹھڑی کے پاس آس پاس تھیں اب ادھر ادھر بکھرنے لگیں. مسلوں کو نشٹ دو, آوازوں کا سیلاب کھیتوں کے آنگنی مسلمانوں کو کاٹ کے رکھ دو, ہلاک کر دو. آوازوں کا سیلاب کھیتوں کے آس پاس سے گزرنے لگا تھا اور مان مجھے خیال آیا اگر اس وقت کوئی بچہ خوف سے رونے لگے تو کیا ہو. لیکن سب بچے یوں چپ تھے جیسے انہیں سانس سون گیا ہو. خطرے کی بو ہر نفس نے سون لی تھی. اتنی خاموشی, اتنا بھو کا عالم. پتوں کی میں چھپا کوئی ٹڈا بھی حرکت کرتا تو سب کے کان کھڑے ہو جاتے.
آہستہ آہستہ آوازیں معدوم ہو گئیں، نیند سب کی آنکھوں سے دور تھی۔ میں نے اپنے سر کی بڑی چادر زمین پر بچھا کر دونوں بچیوں کو سلا دیا اور تم دونوں میری گود میں آ بیٹھے۔ پاؤں پھوٹی، اجالا ہوا، پرندوں کی پکاریں ہمارے سروں سے گزرنے لگیں۔ تمہارے ابو جانے کہاں سے بہت سے سوکھے نان لے آئے اور ہم رات کے بھوکے ان پر ایسے ہل پڑے جیسے بہت بڑی نعمت میسر آ گئی ہو۔ وہ ہمارے ہاتھوں میں نان تھما کر خود جانے کہاں چلے گئے۔ یوں لگتا تھا جیسے اب یہ آنکھیں انہیں دوبارہ کبھی نہ دیکھ سکیں گی۔ میں اپنے سہاگ کے لیے مسلسل رو رہی تھی اور تم پانی کے لیے تڑپ رہے تھے۔ کربلا کا سا سما تھا، تم اپنی سوکھی زبانیں ہونٹوں پر پھیر کر پانی کے لیے بل بلاتے تو سبھی رونے لگتے، کہاں سے لاتے تمہارے لیے پانی اور کیسے تمہیں صبر کی تلقین کرتے۔ تمہارے ذہن ابھی قابل ہی کہاں ہوئے تھے، تم تو بچے تھے۔ اور پھر وہ خوشی کا عجیب لمحہ تھا جب تمہارے ابو گہری شام ہوتے ہی لوٹ آئے، میری متورم آنکھیں انہیں زندہ سلامت دیکھ کر خوشی سے رونے لگیں۔ تب انہوں نے بتایا وہ دوسرے کھیت میں بڑھ کے درخت میں چھپے بیٹھے رہے تھے، کیونکہ انہیں خطرہ تھا کہ دن کی روشنی میں اس کھیت تک آئے تو کوئی دیکھ لے گا۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہمیں رات ہی رات خاموشی سے سفر طے کر کے ان قافلوں میں شامل ہو جانا چاہیے جو مقدس سرزمین کی طرف جا رہے ہیں۔ اس رات ہم ایک بار پھر سہمے سہمے ڈرے ڈرے کھیتوں سے نکلے۔ اس وقت پیاس کے مارے ہمارا دم نکلا جا رہا تھا، ابھی تھوڑی ہی دور گئے ہوں گے۔ ایک چھوٹا سا ٹوٹا پھوٹا غیر مستعمل کنواں نظر آ گیا، لیکن نہ ڈول نہ رکھا۔ ہماری بے بسی بے چارگی کی عجیب کیفیت تھی۔ تمہاری خالہ کے ذہن میں ایک ترکیب آئی، انہوں نے مردوں کو کہا وہ منہ پھیر لیں۔ پھر ہم سب نے اپنے اپنے دوپٹوں کا لمبا سا رسہ بنا کر کنویں کی تہہ تک پہنچایا۔ دوپٹہ پانی کی سطح سے چھوا تو صرف گیلا ہو سکا۔ وہ گیلا دوپٹہ ہر ایک کے منہ میں نچوڑ کر سب نے باری باری پیاس بجھائی۔ دور کھیتوں میں دھندلائے چراغ ہمیں سونے راستوں پر گامزن دیکھ کر حیرت سے پلکیں جھپکتے رہے۔ میری دونوں بچیاں نیم جان تھی، میرے کندھوں سے لگی اونگ رہی تھی، اور اچانک جیسے بجلی کا کڑکا ہوا، جیسے زلزلہ آ گیا، جیسے قیامت آ گئی۔ وہ جانے کتنی تعداد میں تھے جو یک لفظ خاموش جھاڑیوں میں سے نکل کر ہمارے سامنے آ گئے تھے۔ اس سے پہلے کہ ہماری سوچنے سمجھنے کی صلاحیت بیدار ہوتی، ایک تھک کرپان لہراتا ہوا آگے بڑھا۔ بڑا مال ہے وہاں گرودی جے۔ اس سے پہلے کہ وہ بڑھ کر کسی پر ہاتھ ڈالتا، میرا جوان بھتیجا عبد الغفور آگے بڑھا اور ڈھال بن گیا۔ چھپ جاؤ، اپنی عزتیں محفوظ کر لو، یہ تمہارے ابو کی آخری آواز تھی جو للکار بن کر وہاں ابری اور پھر ہمیشہ کے لیے ڈوب گئی۔ ہمارے پھپھا ہم سب کو گھسیٹتے ہوئے قریبی کھیت میں گھستے چلے گئے۔ میں دونوں بچیاں اپنی بھتیجی عائشہ کو پکڑائے وحشت میں ادھر ہی بھاگنے لگی جہاں میرے سر کا تاج میرا شوہر نہتا دشمنوں سے لڑ رہا تھا۔ میرے دونوں شیروں جیسے بھائی لڑ رہے تھے۔ میرا بھتیجا ڈھال بنا ہوا تھا۔ پاگل نہ بنو آپا، مجھے تمہارے پھوپا نے پکڑ لیا۔ اور پھر ہم اس قریبی کھیت میں سرکنڈوں کی پرواہ کیے بغیر گھستے چلے گئے۔ اس کھیت میں ہم رکے نہیں، ایک کھیت سے دوسرے میں، دوسرے سے تیسرے میں ہمارے بازوؤں اور چہروں پر خراشیں آ گئیں، کپڑے کانٹوں میں الجھ کر پھٹ گئے۔ تم دونوں میرے ساتھ بھاگتے
بھاگتے وقت یوں گمسم تھے جیسے تمہاری قوت گویائی چھن گئی ہو، تمہارے پھوپا نے ہمیں ایک کھیت میں رک جانے کو کہا اور ہم سب دم سادے سرکنڈوں کی اوٹ میں بیٹھ گئے۔ اجالا ہوا تو پھوپا ہمیں بہت سی نصیحتوں کے ساتھ یہ کہہ کر چھوڑ گئے کہ وہ ان دلوں کی خبر تو لے آئے، ہمیں ڈھونڈ رہے ہوں گے۔ اور کچھ دیر بعد پھوپا لوٹ آئے، ان کے سختی سے بھجے ہوئے ہونٹوں میں چیخیں بند تھیں، پھوپا جی وہ سب کدھر ہیں؟ خبر نہیں کس نے ہمت کر کے پوچھا تھا۔ بوڑھے پھوپا نے اپنے ہاتھ سینے پر باندھ لیے اور زمین پر بیٹھ گئے، اپنی شہادت کی انگلی آسمان کی طرف اٹھاتے ہوئے ڈب ڈبائی ہوئی آواز میں بولے، وہ سب شہید ہو گئے، وہ شہید ہو گئے۔ ہم سب اپنی چیخیں نہ روک سکیں، پھوپا زمین پر گر پڑے اور ہم جو سینے میں رات سے طوفان چھپائے بیٹھی تھیں زار زار ایک دوسرے سے لپٹ کر رونے لگیں۔ وہ کسی کا سہاگ تھے، کسی کے بھائی، کسی کے بیٹے، سب ہی دکھی، سب ہی زخمی، کس کو کون تسلی دیتا؟ بڑی پھوپھوں نے زمین پر گرے ہوئے پھوپا کو سیدھا کیا تو معلوم ہوا وہ بھی ہمیں بے آسرا، بے یار و مددگار، دشمنوں میں بھٹکتا چھوڑ کر اپنے بھائیوں، بھانجوں، بھتیجوں سے جا ملے ہیں۔ اور ہم جو کل ملا کر 14 عورتیں تھیں جنہیں کچھ خبر نہ تھی کہاں جانا ہے، انہوں نے ان کا بھی خیال نہ کیا۔ ہائے کیسے چپ رہتے، کیوں کر نہ روتے، بچھڑوں کا ماتم کیوں نہ کرتے؟ ہم سب کو روتا دیکھ کر تم دونوں نے اپنے خوش کھوٹوں سے جب پوچھا، امی اب ہم بھی مر جائیں گے؟ تو میرا دل چاہا میں تم دونوں کو اٹھا کر اپنے سینے میں چھپا لوں، تمہیں کسی دشمن کی نظر بھی نہ لگے۔ میں نے بڑی مشکل سے کہا تھا، نہیں بیٹے تم زندہ رہو گے، تم پاکستان اپنی آنکھوں سے دیکھو گے، تم زندہ رہو گے۔ اور تم میرے تسلی کے باوجود ہمیں روتا دیکھ کر خوف سے رونے لگے تھے، اپنوں کے بچھڑ جانے کے غم میں کتنا روئے، شاید ہم بھول گئے تھے خونخواروں کے دیش میں آنسوؤں پر بھی پابندی ہوتی ہے، وہاں آہ بھرنا بھی گناہ ہے۔ ہمیں یاد نہ رہا، دشمن شکاری کتوں کی طرح ادھر ادھر ہمارے کھوج میں کھیت کھیت سونگتے پھر رہے ہیں۔ اور وہ عام دیہاتی کپڑوں میں ملبوس انسان ہی تھا جو ہمارے رونے کی آواز سن کر ہم تک آ پہنچا تھا۔ ہم 14 عورتیں اور 5-6 بچے بے یار و کفن لاش کے گرد رو رہے تھے، جانے اسے کب ہم میں سے کسی نے دیکھا۔ خوف سے ہماری چیخیں آنچلوں میں گھٹ گئیں، ان شیطانوں کے کرتوت سن رکھے تھے، اپنی عزتیں ہاتھوں سے جاتی ہوئی محسوس ہوئی تو دل چاہا کوئی خنجر ہو اپنی جوان بھانجیوں اور بھتیجوں کے سینے میں اتار کر خود بھی مر جاؤں۔ کی گل ہے میری بہنوں، یہ پنجابی میں اس نے پوچھا، اس کے نرم شفیق لہجے میں سارے جہاں کی مٹھاس گھل گئی تھی۔ میریوں بہنوں، الفاظ ٹھنڈی چھاؤں بن کر ہم پر سایہ کر گئے۔ اس وقت اس قسمہ پورتی کے عالم میں وہ دیہاتی ہمیں آسمان سے اترا ہوا رحمت کا فرشتہ معلوم ہوا۔ تمہارا نام کیا ہے؟ پھوپو نے گھبرا کر پوچھا۔ رام لال، اس نے مختصر کا جواب دیا اور ہمیں پاؤں کے نیچے سے زمین سرکتی ہوئی محسوس ہوئی۔ تمہاری خالہ مٹی کے ابھرے تودوں پر سر رگڑ کر خدا کی خدائی کو جھنجھوڑنے لگی اور میرا تو جسم جیسے مٹی کا ہو گیا۔ جی نہیں چاہ رہا تھا کہ دشمن پر اعتبار کیا جائے، ہم اس کی نیت اور زبان کے فاصلے کے متعلق ابھی فیصلہ بھی نہ کر سکے تھے کہ بے شمار بھاری قدموں نے ہمارا محاصرہ کر لیا۔ موٹی سوندوں، گنجے سر والے، چھوٹی چھوٹی تیز آنکھوں میں خباثت لیے، ہونٹوں پر زبان پھیرتے ہوئے ہندوؤں اور سکھوں کی آوازیں گرم شیشے کی طرح ہمارے کانوں میں پڑی۔ یہ میری ماتا اور بہنیں ہیں، اپنے گاؤں سے یہاں مجھے ملنے آ رہی تھیں کہ راستے میں فساد ہو گیا، بلوائیوں نے
مردوں کو چن چن کر مار دیا اور ان کو بھگا لے جانا چاہتے تھے کہ میں خود پہنچ گیا۔ شکر ہے مقابلے کی نوبت نہ آئی، وہ خود ڈر کر بھاگ گئے۔ او نہ بزدل کہیں کہ میرا نام بھی رام لال ہے، چھوڑوں گا نہیں، وہ بدلہ لوں گا کہ یاد رکھیں گے۔ وہ جانے رام لال نہ جانے کیا کچھ کہہ رہا تھا، ہم منہ پھاڑے حیرت سے اسے دیکھ رہے تھے۔ وہ سب بڑبڑاتے ہوئے واپس چلے گئے۔ اس طرح رام لال نے مصنوعی طور پر ہمیں بچا لیا، اور جب وہ نظروں سے اوجھل ہو گئے تو اس نے پلٹ کر ہمیں دیکھا اور نظریں جھکاتے ہوئے بتایا کہ وہ مسلمان ہے اور اس کا نام حسن دین ہے، اور وہ اپنے ماں باپ، ایک بھائی اور چار بہنوں کے ساتھ کسی قافلے کے ہمراہ پاکستان جا رہے تھے کہ ہندو لٹیروں نے قافلے پر حملہ کر کے سب کو موت کے گھاٹ اتار دیا۔ وہ کسی طرح جان بچانے میں کامیاب ہو گیا تھا، اور اس نے ہندوؤں کا سوانگ رچا کر اس گاؤں میں اس لیے رہنا پسند کیا کہ وہ پاکستان جانے سے پہلے اپنے ماں باپ اور بہن بھائیوں کے خون کا بدلہ لینا چاہتا تھا۔ وہ انہیں چن چن کر مارنا چاہتا تھا جنہوں نے اس کے ماں باپ کو بے دردی سے قتل کر دیا تھا۔ ہم حیرت سے اسے دیکھتے رہ گئے۔ اس نے کہا، ہمارا دین کو سفر کرنا ٹھیک نہیں ہے، ہم اس کے گھر میں پناہ لے سکتے ہیں، اور جو ہی کوئی بڑا قافلہ ادھر سے گزرے گا وہ ہمیں ان کے ساتھ بھیج دے گا یا کوئی مناسب بندوبست کر دے گا۔ اس کی باتوں پر اعتبار کے سوا اور کوئی چارہ ہی نہ تھا۔ پھوپا کی لاش کا آخری دیدار کر کے ڈب ڈبائی آنکھوں سے دھندلے اور اجنبی راستوں پر اس کے پیچھے قدم اٹھاتے ہم اس کے چھوٹے سے مکان میں آ گئے۔ اماں، پاکستان کتنی دور رہ گیا ہے؟ اماں، پاکستان میں سارے لوگ اچھے ہیں نا؟ اماں، وہ جنت تو ہوگی، اس نیک شخص کے گھر میں تم دونوں میرے چپ کرانے کے باوجود سوالات ہی کرتے رہے۔ حسن دین نے ہمارے کھانے پینے کا بندوبست کیا، مگر حلق سے کوئی چیز اترتی ہی نہ تھی۔ جوں تو رات ہوئی، وہ ایک ہی کمرہ تھا جس میں ہم سکڑ سکڑ کر پڑی رہی۔ جانے رات کا کون سا پہر تھا، اچانک غلغلہ سا اٹھا اور صحن کا دروازہ کرپانوں کی ضربوں سے خشک پتے کی طرح ہلنے لگا۔ باہر سے آواز آئی، ہاں مسلمان ہی ہیں، چھوڑنا مت، گھیر کر مار دو۔ ایک تیز آواز ہمارے کانوں سے ٹکرائی تو ہم تھر تھر کانپنے لگے۔ پھوپھو جانی تو دل پر ہاتھ رکھ کر فرش پر بیٹھ گئی۔ ہمیں موت یقینی نظر آنے لگی، اور پھر کمرے کی چھوٹی سی کھڑکی کسی نے آہستہ سے تھپتھپائی۔ میریوں بہنوں، میں نے پہچان لیا، یہ حسن دین کی آواز ہے۔ ایک لمحے کے لیے ہمارے اندھیرے کمرے میں یوں سناٹا چھا گیا جیسے ہر کوئی سوچ رہا ہو، کہیں رام لال نے حسن دین بن کر تو دھوکہ نہیں دیا۔ میری بہنوں، خدا دا واسطہ جاگو جاگو، اس کی کانپتی ہوئی آواز آ رہی تھی۔ وہ شاید سمجھ رہا تھا ہم سو رہے ہیں، اسے شاید معلوم نہ تھا جن کی تقدیریں سو جاتی ہیں ان کی آنکھیں ہمیشہ جاگتی رہتی ہیں۔ ہاں، ہم جاگ رہے ہیں حسن دین، چھوٹی پھوپھو نے آہستہ سے کہا، جلدی کرو، ہندوؤں کو معلوم نہیں کیسے خبر ہو گئی ہے، پچھلا دروازہ یہاں کوئی نہیں، اس سے پہلے کہ وہ دروازہ توڑ کر صحن میں آ جائیں، صحن میں بنی سیڑھیوں سے چھت پر آ جاؤ، چھت کے دانی جانب میں نے سیڑھی لگا رکھی ہے۔ اس کی گھبرائی ہوئی آواز دور ہوتی چلی گئی، اور میں تھکن سے نڈھال بچیاں سینے سے لگائے تم دونوں کو گھسیٹتے ہوئے سیڑھیوں سے اوپر سب کے ساتھ بھاگتی چلی گئی۔ دوسری طرف لکڑی کی سیڑھی پڑی تھی، اس سے اترتے ہی ہم کھیتوں کی طرف بھاگنے لگے۔ معلوم نہیں کب تک اونچے نیچے کھیتوں میں دوڑتے رہے۔ حسن دین ہماری رہنمائی کر رہا تھا، تیز چلو تیز، وہ لوگ تعاقب کرتے ہوئے آ رہے ہوں گے، مجھے ان کی ذہنیت کا اندازہ ہے، یہ لوگ ٹولیوں میں بٹ کر چاروں طرف پھیل جاتے ہیں، تیز چلو تیز، حسن دین گھبرائی ہوئی آواز میں کہہ رہا تھا۔ ہماری ٹانگیں چور ہو چکی تھیں اور ہمارے پاؤں سوج گئے تھے۔ ہمیں ہر لمحے یوں لگتا تھا جیسے ابھی دوڑتے دوڑتے ہم گر جائیں گے، اور اگر گر گئے تو پھر کبھی نہ اٹھ سکیں گے۔ تمہارے قدم ہمارے قدموں کا ساتھ نہیں دے رہے تھے۔ تم میں سے ایک کو خالہ اور دوسرے کو حسن دین نے اٹھا لیا تھا۔ دونوں بچیاں میرے کندھوں سے لگی،
اپنی چھوٹی چھوٹی گردنیں گھما کر پیچھے دیکھ رہی تھیں. جب بھاگتے بھاگتے میرا پیر کسی گڑے میں جا پڑتا تو وہ خوف سے میرے ساتھ چمٹ جاتی اور اپنی زبان سے پہلا سیکھا ہوا لفظ اماں اماں کہنے لگتی. اور ابھی ہم زیادہ دور نہیں گئے تھے کہ وہی غصے میں بل کھاتی ہوئی اپنی شکست پر جھنجھلاتی ہوئی آوازیں ہمارے آپب میں پھر ابھرنے لگی. حسن دین کا خیال ٹھیک تھا, وہ شکاری کتوں کی طرح چپا چپا سونگتے پھر رہے تھے. قریب ہی کھیت میں بھوسے کا ڈھیر لگا ہوا تھا. سب چھپ جاؤ جب تک میں نہ کہوں باہر نہ نکلنا, حسن دین نے کہا, اور ہم سب بھوسے کے ڈھیر میں چھپ گئے. حسن دین نے ہم پر بھوسا ڈال کر ہمیں ڈھک دیا اور خود بھی کہیں چھپ گیا. دشمنوں کی آوازیں قریب آ رہی تھیں, وہ کہہ رہے تھے کدھر کو گئی ہوں گی, ڈھونڈو ڈھونڈو, زمین تو نہیں کھا گئی انہیں. وہ بھوسے کے پاس سے گزر گئے اور ہمارے دل جیسے اچھل کر حلق میں آ رہے. وہ کچھ ہی دور گئے ہوں گے کہ میری دونوں بچیاں نادیہ اور ہادیہ گھٹن سی محسوس کرتے ہی چیخ چیخ کر رونے لگی. خدا کے لیے آقا انہیں چپ کراؤ, ان کی آواز خدا کے لیے آقا انہیں چپ کراؤ, ان کی آواز سن کر وہ ہم تک پہنچ جائیں گے. خطرہ ہمارے سروں پر منڈا رہا تھا اور وہ رو رو کر ہلکان ہو رہی تھی. میں نے ان کے منہ پر ہاتھ رکھ دیے لیکن وہ روتی ہی گئی. ان کے حلق میں کپڑا ڈھونڈ دو لیکن بھوسے میں چھپے چھپے یہ کام میرے لیے ناممکن تھا. میں نے ڈھیر سے سر نکال کر دیکھا, چھپکی ہوئی چاندنی میں ان کے سیاہ ہیولے نظر آ رہے تھے. وہ ابھی زیادہ دور نہیں گئے تھے اور بچیوں کے رونے کی آواز سن کر ٹٹک کر وہ بدماش کھڑے ہو گئے تھے جیسے صبح سم کا جیسے کہیں سم کا تعین کر رہے ہوں. ہماری عزتیں خطرے میں ہیں, یہاں سے بھاگو, انہوں نے ہمیں دیکھ لیا ہے. سامنے گنے کے کھیت میں گھس جاؤ. افراتفری پڑ گئی, مجھ سے دونوں بچیاں سماری نہ جا رہی تھیں. وہ زور زور سے ہاتھ پاؤں پٹک کر روئے جا رہی تھی. خدایا آپ ہی انہیں یہی چھوڑ دو, یہ ہمیں مصیبت میں ڈال دیں گی. آپ ہی انہیں یہی چھوڑ دو, ہم سب کی عزتوں کا واسطہ, ہم سب کی عزتوں کا واسطہ, انہیں یہی چھوڑ دو. میری آٹھ بھتیجیاں التجا کر رہی تھیں, میری آٹھ بھتیجیاں التجا کر رہی تھیں کہ یہ دونوں بچیاں ہمیں مصیبت میں ڈال دیں گی, آپ ہی انہیں یہیں چھوڑ دو, ہم سب کی عزتوں کا واسطہ, ہم سب کی عزتوں کا واسطہ, انہیں یہیں چھوڑ دو. اور وہ دونوں بچیاں روئے جا رہی تھیں. وہ لوگ آہستہ آہستہ ڈھیر کی طرف بڑھنے لگے. وہ وقت بہت کم تھا, بہت ہی کم وقت, بہت کم تھا, بہت ہی کم. میں نے انہیں اپنے کندھوں سے, میں نے ان بچیوں کو اپنے کندھوں سے اتارنا چاہا تو وہ دونوں میرے گلے سے نپٹ گئیں. اور جب میں نے بمشکل کندھے سے اتار کر زمین پر رکھا تو وہ دونوں میری ٹانگوں سے چپٹ گئی. اور جب میں نے ٹانگوں سے ان کے ننھے ننھے ہاتھوں کی گرفت چھڑانا چاہی اور جب میں نے ٹانگوں سے ان کے ننھے ننھے ہاتھوں کی گرفت چھڑانا چاہی تو وہ میرے پیروں سے لپٹ گئی. اور جب میں بھاگی تو وہ کتنی دور تک میرے قدموں کے ساتھ گھسٹتی چلی آئی. میں نے جھٹکے سے اپنے پاؤں چھڑائے. میں نے جھٹکے سے اپنے پاؤں چھڑائے اور سب کے ساتھ گنے کے کھیت میں گھس گئی. اور ہم وہاں گنے کے کھیت میں رکے نہیں, آگے ہی آگے بھاگتے چلے گئے. ایک کھیت سے دوسرے کھیت, دوسرے سے تیسرے میں. اور جب صبح کا اجالا ہوا تو ہم اس سڑک پر آ گئے تھے
جہاں سے قافلے اس مقدس سرزمین کی طرف جاتے تھے جس کے لیے کسی نے بھائی کی قربانی دی تھی, کسی نے باپ کی, کسی نے بیٹے کی, اور کسی نے شوہر کی. اور پھر ایک قافلے کے ہمراہ لوٹے پٹے ہم بھی پاکستان پہنچ گئے. وہ پاکستان جس کی بنیادوں میں میرے سہاگ کا خون تھا, میرے عزیزوں کا خون تھا, میرے بھائیوں کا خون تھا, وہ پاکستان جس کے لیے میں نے اپنی وہ پاکستان جس کے لیے میں نے اپنی دو معصوم گود کی بچیاں جی کی جاگتی چھوڑ آئی تھی, اور آج میں یہی سوچ رہی ہوں میرے بیٹوں کل 14 اگست کا دن ہوگا, تم ہمیشہ کی طرح بام و در سجا کر جشن مناؤ گے, اور ایسے خوشی کے دن بھی میری آنکھوں میں آنسوؤں کے سوا کچھ نہ ہوگا. آخر میں کیسے بھول جاؤں اس وقت کو جب میں نے اپنی دونوں بیٹیوں کو کافروں کے دیش میں چھوڑ کر خود بزدلوں کی طرح بھاگ آئی تھی. سوچتی ہوں میں کیوں نہ مر گئی اس وقت, جب میں گلے سے ایک کو اتارتی تھی تو دوسری گلے سے چمٹ جاتی تھی, اور پھر جب میں نے انہیں بمشکل اتارا تو وہ میری ٹانگوں سے چمٹ گئی تھی. اس وقت ان کی چھوٹی چھوٹی سیاہ آنکھوں سے کتنے ہی آنسو بہ رہے تھے, اور انہیں معلوم نہیں انہیں اتنی بے رحمی سے جھٹک کر چھوڑ آنے والی ماں, اور ان بچیوں کو معلوم نہیں انہیں اتنی بے رحمی سے جھٹک کر چھوڑ آنے والی ماں کی آنکھیں اب تک ان کی یاد میں ہر وقت گیلی رہتی ہیں. میرے بیٹوں میں تمہیں جشن منانے سے منع نہیں کرتی, خود سوچو وہ ملک جو اتنی قربانیوں کے بعد ملا ہو اس ملک کا یوم آزادی خوشی کا دن نہیں تو اور کیا ہے. لیکن جب تم اس مقدس دن بھی میوزک لگا کر اپنے دوستوں کے ساتھ ہلڑ پاتی کرتے ہوئے ناچتے ہو تو میں گھبرا کر سوچنے لگتی ہوں, خبر نہیں میری بیٹیاں اب تک زندہ ہیں یا مر گئی ہیں. کاش وہ مر گئی ہو, لیکن اگر وہ مری نہ ہو, اگر وہ زندہ ہیں تو انہیں اٹھانے والا دشمنوں کے سوا کوئی اور نہیں تھا. تم سمجھتے کیوں نہیں مجھے تبلے کی تھاپ اور گھنگروؤں کی آواز سے اتنی وحشت کیوں ہوتی ہے؟ وہ میری بیٹیاں تمہاری بہنیں بھی تو تھیں, لیکن تم تو اندھے ہو بہرے ہو. او خدایا تم مجھے ان اذیت ناک سوچوں کے بجائے موت کیوں نہیں دے دیتا؟ یہ آیت میں نے اسی مناسبت سے پڑھی تھی, وَالَّذِينَ هَاجَرُوا فِي اللَّهِ مِن بَعْدِ مَا ظُلِمُوا لَنُبَوِّئَنَّهُمْ فِي الدُّنْيَا حَسَنَةً, جن لوگوں نے ہجرت کی ظلم کیے جانے کے بعد ہم انہیں بہت ضرور بالضرور ہم انہیں بہت اچھا ٹھکانہ دیں گے. وہ ٹھکانہ مل گیا لیکن اس کی بھی قدر نہ ہوئی, اور ایک حصہ اس کا بھی ہاتھ سے جا چکا. کیا یہ ملک ناچ گانے کے لیے بنا تھا؟ یہ ملک اس لیے بنا تھا کہ یہاں بد نظری کرتے رہیں؟ یہ ملک اس لیے بنا تھا کہ ہم یہاں اللہ کے احکامات توڑیں؟ ان شہیدوں کے جو یہ خاندان لوٹے پیٹے اس ملک میں داخل ہوئے, کسی کے بچے شہید ہوئے, اور یہاں تک اس میں امرتسر جل رہا ہے جو کتاب ہے اس میں یہاں تک لکھا ہوا ہے کہ معصوم بچوں کو کرپانوں میں پھرو کر باقاعدہ ان کے پیٹوں میں کرپانے گھوپ کر وہ سکھ یہ کہتے تھے لو پاکستان کا جھنڈا تیار ہو گیا.
ہمارے ایک بزرگ ہیں سرفراز صاحب, انہوں نے مجھے خود بتایا کہ ہم گاؤں کی عورتوں نے, ہم لوگ پہرا دیتے تھے, رات رات بھر پہرا دینا ہوتا تھا ہمارے بڑے, وہ تو خود بچے تھے بڑے, پہرا دیتے تھے رات رات بھر. تو گاؤں کی عورتوں نے سوچا کہ یہ سب ہماری وجہ سے ہو رہا ہے کہ سکھ اور ہندو ہماری عزتیں نہ لوٹیں. لہذا ان اللہ کی بندیوں نے مشورہ کیا آپس میں اور کنویں میں گر کر جان دے دی, سب شہید ہو گئے کہ یہ سب ہماری وجہ سے ہو رہا ہے, ان مردوں کو ہماری وجہ سے کتنی فکر ہے. لاہور کے اسٹیشن پر ایک ریل آ کر رکی, لیکن اس ریل سے کوئی اترا نہیں. لوگوں کو بہت حیرت ہوئی کہ کوئی اتر نہیں رہا اس میں سے. جب گیٹ اس کا کھولا گیا تو خون کی گویا لہریں, جیسے سمندر کی لہریں ہوتی ہے دریا کی لہریں, اس طرح خون کی لہر آئی. معلوم ہوا سب کو کاٹ کے رکھ دیا گیا. ساری ٹرین میں تلواروں سے اور کرپانوں سے کٹے ہوئے لوگ ہیں, مسلمان ہیں, بچے ہیں, عورتیں ہیں, مرد ہیں. یہ ایسے نہیں بن گیا تھا ملک, ان قربانیوں کا ہم نے کیا, یہ جن ہاتھوں میں اس وقت قرآن ہونا چاہیے تھا, جن ہاتھوں میں دین کی کتابیں ہونی چاہیے تھیں, کیا ان ہاتھوں میں آج کلیشن کوفے نہیں ہیں؟ جن زبانوں پر قرآن ہونا چاہیے تھا, کیا ان زبانوں پر فلمی گانے نہیں ہیں؟ کرکٹ کے کھلاڑیوں کے تذکرے نہیں ہیں؟ فلمی کہانیاں نہیں ہیں ان زبانوں پر؟ اور یہ کان جو اچھی باتیں سننے کے لیے اللہ نے بنائے تھے, وہ کان آج کیا سن رہے ہیں؟ غیبت ہے, گانے ہیں, بہتان ترازی ہے, الزامات. بس ایک حصہ ہمارے ملک کا اللہ نے چھین لیا ہم سے ناقدری کی وجہ سے, اور اب دوسرے کے لالے پڑے ہوئے ہیں. کچھ خبر نہیں کہ کچھ دنوں میں کچھ عرصے میں کیا ہو جائے اس ملک کے ساتھ. اور حدیث شریف میں آتا ہے, حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا, قرب قیامت میں کفار تم پر ایسے ٹوٹیں گے جیسے دسترخوان پر کھانا تیار ہو اور ایک دوسرے کو دعوت دی جاتی ہے کہ آؤ بھائی کھانا تیار ہے. اس طرح تمہارے اوپر دعوت دیں گے ایک دوسرے کو غیر قوم میں کہ آؤ ان کا سیا پانچا کرو, ان کو گاجر مولی کی طرح کاٹو. لہذا میرے دوستو, یہ دن خوشی سے زیادہ توبہ کا دن ہے. ہم اللہ سے توبہ کریں کہ اللہ ہم توبہ کرتے ہیں, آئندہ نہیں کریں گے یہ گناہ, آپ کی نافرمانی نہیں کریں گے. اور اگر نافرمانی ہو گئی تو ہم فوراً توبہ کرنے میں ہم دیر نہیں لگائیں گے, فوراً آپ کو رو رو کر منا لیں گے. جب تک ہم یہ نہیں کریں گے, دیکھیے حضرت یونس علیہ السلام تشریف لے گئے اپنی قوم سے باہر, علاقے سے باہر تشریف لے گئے. ادھر انہوں نے جو باتیں بتائی تھیں کہ تم پر عذاب آئے گا وہ جھٹلاتے تھے, لیکن وہ علامات ظاہر ہو گئیں, جو عذاب کی علامات تھی انہوں نے دیکھ لیں. لہذا سب ایک میدان میں جمع ہوئے, حضرت یونس علیہ السلام کی قوم, اور انہوں نے اللہ سے توبہ کی کہ اللہ ہم توبہ کرتے ہیں, جو ہمارے نبی نے باتیں بتائی تھی, جو علامات بتائی تھی وہ ہم نے دیکھ لیں, لہذا ہم توبہ کرتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے آئے ہوئے عذاب کو, جس کی علامات ظاہر ہو چکی تھیں, ان کی توبہ کی برکت سے آئے ہوئے عذاب کو بھی ٹال دیا. کیا عجب ہے کہ ہم توبہ کریں اللہ تعالیٰ سے, ان دنوں میں ہم توبہ کر لیں تو اللہ تعالیٰ ان آئے ہوئے عذابوں کو نہ ٹالیں گے. جب حضرت یونس علیہ السلام کی قوم پر آئے ہوئے عذاب کو اللہ نے ٹالا ان کی توبہ کی وجہ سے, تو ہم تو حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے امتی ہیں, ہم تو حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے امتی ہیں, ہماری دعا کیوں نہ سنی جائے گی؟ حضور سرور عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا,
کہ ایک شخص سفر کر رہا تھا, راستے میں ایک صحرا میں اس نے اپنا اونٹ باندھا اور سو گیا, اور جب اس کی آنکھ کھلی تو اس پر اس کا سارا سامان لگا ہوا تھا, کھانا پینا اور وہ سامان, وہ اونٹ غائب, سامنے موت نظر آ رہی ہے, لق و دق چہرہ ہے. وہ رویا, روتا رہا کہ اللہ میرا اونٹ بھی گم ہو گیا, کچھ بھی نہیں, اب تو موت سامنے ہے, نہ کھانے کا سامان نہ پینے کا سامان. روتے روتے اس کو نیند آ گئی, اور جب اٹھا تو وہی اونٹ اپنے پورے سامان کے ساتھ اس کے پاس موجود تھا. تو اس کی خوشی کا ٹھکانہ نہیں رہا, اور اس کے منہ سے یہ نکلا, اللہم انت عبدی وانا ربک, بجائے یہ کہنے کہ اللہم انت ربی وانا عبدک, اس کے منہ سے یہ نکلا, زبان سبقت لسانی ہوئی اور اس کے منہ سے یہ نکلا, اللہم انت عبدی وانا ربک, اے اللہ آپ میرے بندے ہیں اور میں آپ کا رب ہوں, آپ میرے بندے ہیں اور میں آپ کا رب ہوں. تو فرمایا جتنی خوشی اس شخص کو ہوئی, اور خوشی میں اس کی زبان بھی لڑکھڑا گئی, کچھ کہنے کے بجائے کچھ اور نکلا, فرمایا اس سے زیادہ خوشی اللہ کو اس وقت ہوتی ہے جب کوئی آدمی, کوئی مسلمان بندہ توبہ کر لے, توبہ کر لے کہ اللہ میں توبہ کرتا ہوں, میں آج سے شراب نہیں پیوں گا, میں آج سے گناہ نہیں کروں گا, میں آج سے نماز نہیں چھوڑوں گا, میں آج سے بد نظری نہیں کروں گا, بے پردہ عورتوں کو نہیں دیکھوں گا, میں آج سے شرعی پردہ کروں گا, گناہ چھوڑ دے. مفتی شفیع صاحب رحمتہ اللہ علیہ نے فرمایا تھا ایک مرتبہ جوش میں آ کر, مفتی اعظم پاکستان نے, کہ ایک لاکھ سال تک بلا ناغا تہجد پڑھنے سے افضل ہے, یہ مفتی اعظم کی بات پیش کر رہا ہوں, ایک لاکھ سال تک بلا ناغا تہجد پڑھنے سے افضل ہے کہ ایک کبیرہ گناہ چھوڑ دو. اور فرمایا نانک واڑے میں مجلس ہوتی تھی اتوار کے دن, اس وقت اتوار کو چھٹی ہوتی تھی, بیچ میں جمعے کو ہونے لگی تھی, پھر اب آج کل پھر اتوار کو ہوتی ہے, تو اتوار کو مجلس ہوتی تھی. فرمایا یہاں مجلس میں آتے ہو, ایک مجلس میں آؤ تو ایک گناہ چھوڑ دو, چلو ایسا کر لو, ایک دفعہ یوں فرمایا, ایک گناہ, ایک مجلس میں آؤ ایک گناہ چھوڑ دو, اگلی مجلس میں آؤ اگلا گناہ چھوڑ دو, چلو اس طرح کر لو. ان من جزاء الحسنۃ الحسنۃ بعدها, نیکی کا بدلہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ دوسری نیکی کی توفیق دیتے ہیں. وان من جزاء السیئۃ السیئۃ بعدها, اور برائی کا, گناہ کا وبال یہ ہے کہ ایک گناہ کے بعد اگر توبہ نہ کی تو دوسرا گناہ وہ کھینچ لیتا ہے, دوسرے گناہ کو وہ گناہ کھینچ لیتا ہے, تو گناہوں میں مبتلا ہوتا چلا جاتا ہے. لہذا بھائی یہ دن ہیں, چند دن باقی ہیں, اور انہی دنوں میں وہ یوم آزادی بھی آ رہا ہے تو منایا جاتا ہے, بس یہ توبہ کے دن ہیں, اور اللہ کے ہاں اعتبار خاتمے کا ہے. انما الاعتبار بالخواتین, اللہ کے ہاں اعتبار خاتمے کا ہے, خاتمہ اگر اچھا ہو گیا تو سمجھیے اچھا ہو گیا. بے شک ہمارے 20 دن اچھے نہ گزرے ہوں, یہ رمضان کے 20 دن اچھے, 2 عشرے اچھے نہ گزرے ہوں, اور یہ تیسرے عشرے کے بھی دن اچھے نہ گزرے ہوں, لیکن یہ جتنے دن باقی ہیں انہی کی قدر کر لیں. تو خاتمہ اگر اچھا ہو گیا, اس مہینے کا خاتمہ اچھا ہو گیا ہمارا, تو پھر سمجھیے پورا مہینہ اچھا ہی گزرا ہمارا. تو بس یہ توبہ کے دن ہیں, لہذا خدا کے واسطے بھائی میں خود بھی اور ہم سب توبہ کریں, ہم سب شامل ہیں اس میں, کیا ہم گناہگار نہیں ہیں؟ سب سے گناہ ہوتے ہیں, لہذا بھائی ہم سب توبہ کریں, اللہ ہماری توبہ کے انتظار میں ہے, اللہ ہماری توبہ کے انتظار میں ہے. شیطان نے قسم اٹھا کر کہا تھا کہ میں تیرے بندوں کو گمراہ کروں گا, تو اللہ نے بھی قسم اٹھائی تھی اپنے عزت کی, اپنے جلال کی, اور فرمایا تھا کہ میں بھی انہیں معاف کرتا رہوں گا جب تک کہ یہ توبہ کرتے رہیں گے, میں بھی معاف کرتا رہوں گا. بس, اور توبہ کی قبولیت کی 4 شرطیں ہیں, ان 4 شرطوں کا ہم اہتمام کر لیں. نمبر 1, گناہ سے الگ ہو جائیں. نمبر 2, گناہ پر ندامت ہو. نمبر 3, اس گناہ کی طرف دوبارہ لوٹنے کا عزم نہ ہو.
اور نمبر چار اگر کسی کا حق ہو, کسی حقوق العباد میں سے کسی کا حق ہو, وہ حق لوٹایا جائے اس کو. یہ چار شرطیں ہیں توبہ کی قبولیت کی. ان کے اہتمام کے ساتھ ہم توبہ کر لیں تو بس ہماری توبہ اللہ کے ہاں قبول ہو جائے گی. مرکب توبہ عجائب مرکبت تا فلک تازت بیک لمحہ سے پس. یہ توبہ کی سواری بہت عجیب سواری ہے. اس کی برکت سے آج جو توبہ کرنے والا ہے وہ ایک لمحے میں آسمان زمین سے آسمان تک پہنچ جاتا ہے, زمین سے آسمان تک پہنچ جاتا ہے. لہذا توبہ کر لیں. حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم میں ایک شخص کو اس کی بد اعمالیوں کی وجہ سے قوم نے نکال باہر کیا. اور جب اس کی موت کا وقت قریب آیا تو یہ دائیں طرف اس نے دیکھا, فلتفت الی یمینی فلم یجد قریبا ولا بعیدا, نہ اپنے کسی قریب کے رشتہ دار کو پایا نہ دور کے رشتہ دار کو پایا, اور بائیں طرف دیکھا وہاں بھی کسی کوئی اس کو نہیں ملا کہ کوئی تو ہو اس موت کے وقت میں جان کنی کے عالم میں کوئی میری مدد کرنے والا ہو. بس اسی عالم میں اس نے توبہ کی, یا اللہ آپ کو تو ہی ہے. ان قطع حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی مناجات میں ہے, ان قطع رجاء الا منک, یا اللہ آپ کو سچ سے امیدیں کٹ گئیں سوائے آپ کے, اب کوئی ہے ہی نہیں, سارے اسباب کٹ گئے. ان قطع رجاء الا منک, تو گویا بزبان حال اس نے بھی یہی الفاظ کہے کہ اللہ اب تو کوئی بھی نہیں ہے, اب تو آپ ہی ہیں, میں توبہ کرتا ہوں اپنے تمام گناہوں سے. حضرت موسیٰ علیہ السلام پر وحی نازل ہوئی کہ قوم کو لے کر چلیے جنگل میں, ایک شخص کا جنازہ ہے, جو بھی اس جنازے کو پڑھ لے گا اللہ کے ہاں اس کی مغفرت ہو جائے گی. اعلان ہوا, سب پہنچے, وہاں دیکھا تو وہی بدمعاش شخص, اسی کا جنازہ ہے. لوگوں نے کہا یہ تو وہی ہے جس کو نکالا گیا تھا. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی, فرمایا ہاں ہے وہی, لیکن تانا نہ ہمیں ماضی کا دیا جائے کہ ہم لوگ تب اور طرح کے تھے ہیں اب اور طرح کے, تانا نہ ہمیں ماضی کا دیا جائے کہ ہم لوگ تب اور طرح کے تھے ہیں اب اور طرح کے. اب ہم اور طرح کے ہیں, اب توبہ کر لی. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا اس بندے نے توبہ کر لی, اور اس بندے کی توبہ ایسی قبول ہوئی ہے کہ جو اس کا جنازہ پڑھ لے اللہ اس کی بھی توبہ قبول فرما لیں گے, اس کی بھی مغفرت فرما دیں گے. یہ توبہ عجیب چیز ہے, توبہ عجیب چیز ہے. اور کتنا پسند ہے اللہ, حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں یہ ان دنوں کی خاص دعائیں, ان راتوں کی. اللہ حضرت عائشہ کا امت پر احسان ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کہ میں شب قدر کو پالوں تو کیا دعا کروں. تو حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے یہ دعا سکھائی. چھوٹی سی دعا ہے, دعا بھی لمبی چوڑی نہیں کہ دو تین صفوں کی دعا ہوتی, چھوٹی سی دعا سکھا دی سرور عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے. ہم سب کے لیے آسانی پیدا فرما دی, جن کی زبان بھی عربی نہیں ان کے لیے بھی آسانی پیدا فرما دی. اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنا, اور ایک روایت میں کریم کا لفظ بھی ہے, اللہم انک عفو کریم تحب العفو فاعف عنا. اے اللہ آپ بہت زیادہ معاف فرمانے والے ہیں اور معافی کو پسند فرماتے ہیں, بس آپ ہمیں معاف فرما دیجیے. بس یہ دعا مانگی, یہ دعا ان راتوں میں, تاک راتوں میں مانگنے کی دعا ہے, یہ خاص دعا ہے یہ شب قدر کی. بس یہی توبہ کے الفاظ سرور عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ہمیں سکھا دیے. اس کا اہتمام کریں, میں بھی اہتمام کروں, ہم سب اہتمام کریں. ایک روایت میں فرمایا کہ اگر تم توبہ کرنا چھوڑ دو, اگر تم گناہ کرنا چھوڑ دو تو اللہ تعالیٰ تمہیں صفحہ ہستی سے ہی مٹا دے, تمہیں صفحہ ہستی سے مٹا دیں, تمہارا وجود ختم کر دیں. اور پھر ایک قوم کو لے کر آئیں گے اللہ تعالیٰ جو گناہ کرے گی اور پھر توبہ اور استغفار کرے گی, اللہ اس کو معاف فرمائیں گے. اللہ کو یہ توبہ, یہ استغفار, اپنی طرف رجوع اتنا پسند ہے.
اسی لیے فرمایا ان اللہ یحب التوابین، توبہ کرنے والوں کو اللہ تعالیٰ اپنا محبوب بنا لیتے ہیں، توبہ کرنے والوں کو اپنا محبوب بنا لیتے ہیں. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں زازان ایک گویا تھا جو لوگوں کو جمع کر کے اور بانسری بجاتا تھا، گاتا تھا، وہ اسی طرح کر رہا تھا. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہنچے، دیکھا کہ کوئی شخص ہے بانسری بجا رہا ہے، گا رہا ہے. تو آپ نے فرمایا لو کان یقرأ القرآن بهذا الصوت الحسن، کہ اتنی اچھی آواز ہے، کاش کہ یہ اس اچھی آواز سے قرآن پڑھتا ہوتا. اس زازان نے دیکھ لیا کہ کوئی بزرگ آئے تھے اور کچھ کہہ کر گئے ہیں. لوگوں سے پوچھا تو لوگوں سے پوچھا یہ کون ہے، تو لوگوں نے جواب دیا ھذا صاحب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے صحابی ہیں. اس نے پوچھا کیا کہہ رہے تھے، لوگوں نے کہا یہ بات کہہ کر گئے. بس وہ دل پر لگی، اس دل پر جا کر لگی، اور وہیں اس نے توبہ کی اور حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے غلاموں میں شامل ہو گیا. حضرت اور وہیں راستے میں حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس پاؤں سے جا کر لپٹ گیا، رونے لگا، اور حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی رونے لگے. لوگوں نے پوچھا آپ بھی رو رہے ہیں، یہ تو گناہگار آدمی ہے. فرمایا نہیں، اب گناہگار نہیں رہا، یہ آنسو میرے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا ارشاد ہے، الندم والتوبہ، ندامت بھی توبہ ہے اور یہ آنسو گواہی ہے ندامت کی. اور حضور فرماتے ندامت بھی توبہ ہی ہے، اور جب توبہ کر لے تو توبہ کے بارے میں حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ان اللہ یحب، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان اللہ یحب التوابین، کہ اللہ تعالیٰ توبہ کرنے والوں کو محبوب بنا لیتے ہیں، محبت کرنے لگتے ہیں توبہ کرنے والوں. تو جب اس سے اللہ کو محبت ہو گئی تو میں کیوں محبت نہ کروں. اور پھر وہ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خدام میں، ان کے غلاموں میں شامل ہو گیا. دور کا نہیں، ابھی کا واقعہ، کچھ زمانہ پہلے کا. جگر مراد آبادی جو آل انڈیا شاعر تھے، خواجہ صاحب سے ملاقات ہوئی ایک مشاعرے میں. ان سے پوچھا کہ آپ خواجہ صاحب، یہ آپ تو شاعر ہیں، ڈپٹی کلیکٹر بھی ہیں، ہندوستان کے 52 ضلعے تھے اور 52 ڈپٹی کلیکٹر تھے، اس میں سے ایک خواجہ صاحب بھی تھے جو حضرت حکیم الامت مولانا اشرف علی صاحب تھانوی رحمۃ اللہ علیہ سے منسوب تھے، ان کے خلفاء میں سے تھے. جگر نے ان سے پوچھا کہ آپ کا یہ حلیہ کیسے ہو گیا، گول ٹوپی اور لمبا کرتا اور پاجامہ ٹخنے سے اوپر سفید لباس. کہا کہ میں ایک بزرگ ہیں مولانا اشرف علی صاحب تھانوی رحم، ان کے یہاں جاتا ہوں، میں ان سے میرا تعلق ہے. کہا کہ اچھا، آپ مجھے لے چلیں گے ان کے پاس، مگر یہ یاد رکھیے گا کہ میں شراب پیتا ہوں. جگر شراب اتنی پیتے تھے کہ دو مشاعرے میں دو آدمیوں کو سہارا دے کر اسٹیج پر بٹھایا جاتا تھا، ان کو دو آدمی سہارا دے کر ان کی جگہ پر لا کر ان کو بٹھاتے تھے اور پھر وہ اشعار پڑھتے تھے. شراب کے اس قدر نشے میں آ کر وہ اشعار پڑھا کرتے تھے اور ایسی شراب پیتے تھے. تو خواجہ صاحب نے فرمایا اچھا میں پوچھ لوں گا، یہ شراب کا مسئلہ تو بڑا نازک ہے. بات آئی گئی ہو گئی، حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کو خواجہ صاحب نے بتایا کہ اس طرح جگر سے ملاقات ہوئی تھی. اور حضرت نے فرمایا اچھا پھر آپ نے کیا جواب دیا؟ کہ وہ شراب کا تو مسئلہ بہت نازک ہے، شاید حضرت آپ کو اجازت نہ دے. تو فرمایا خواجہ صاحب آپ نے اچھا جواب نہیں دیا یہ. اور پھر فرمایا کہ جب حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ایک یہودی کو اپنا مہمان بنا سکتے ہیں اور کفار سرداروں کے لیے اپنی چادر بچھا سکتے ہیں، تو جگر تو مسلمان ہے، تو میں ان کو کیوں اپنا مہمان نہ بناؤں؟ ہاں اتنا ضرور ہے کہ خانقاہ میں نہیں ٹھہراؤں گا، ان کو اپنے کمرے میں، ذاتی کمرے میں ٹھہراؤں گا. یہاں اپنی شراب کی بوتلوں کے ساتھ آئیں، میرے کمرے میں، ذاتی کمرے میں رہیں، کیونکہ خانقاہ تو سرکاری جگہ ہے، یہاں تو اس چیز کی اجازت نہیں دی جا سکتی کہ شراب پی جائے، لیکن وہ میرے ذاتی کمرے میں رہیں، وہاں شراب پئیں، وہاں میرے مہمان رہیں. خواجہ صاحب نے جلدی جلدی جا کر جگر مراد آبادی رحمت اللہ علیہ کو بتا دیا. جگر مراد آبادی یہ جواب سن کر رو پڑے
کہ ہائے ہم تو سمجھتے تھے کہ اللہ والے گناہگاروں سے نفرت کرتے ہوں گے، آج پتا چلا کہ اللہ والوں کو گناہگاروں سے بھی محبت ہوتی ہے. لہذا شراب کی بوتلوں کے ساتھ وہ حکیم الامت تھانوی رحمت اللہ علیہ کی خدمت میں پہنچے، خاص کمرے میں ان کو مہمان بنایا گیا. اور جب پہلی ملاقات ہوئی حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ سے، انہوں نے کہا حضرت چار دعائیں کر دیجئے، چار دعائیں کر دیجئے. حضرت نے فرمایا بتائیے، شاید وہ قبولیت کا وقت تھا. حضرت نے فرمایا بتائیے کیا چار دعائیں کرانا چاہتے ہیں. جگر مراد آبادی رحمت اللہ علیہ نے عرض کیا کہ نمبر ایک شراب چھوڑ دوں، نمبر دو اب دھڑکا لگ چکا تھا، جگر کا شیر ہے، جگر کا خود شیر ہے یہ، اب ہے روزے حساب کا دھڑکا، پینے کو بے حساب پیلی، اچھی پیلی خراب پیلی، جیسی پائی شراب پیلی، اب ہے روزے حساب کا دھڑکا، پینے کو بے حساب پیلی. مگر اب روزے حساب کا دھڑکا، اللہ ہم سب کو یہ دھڑکا لگا دے کہ اللہ کے سامنے پیش ہونا ہے، گناہوں کا حساب دینا ہے، یہ دھڑکا لگ جائے تو پھر جگر مراد آبادی نے شراب کو لات مار دی. حضرت سے دعا کرائی، حضرت چار دعائیں، نمبر ایک شراب چھوڑ دوں، نمبر دو داڑھی رکھ لوں، نمبر تین حج کر آؤں، حج کی سعادت حاصل ہو جائے، نمبر چار ایمان پر خاتمہ ہو جائے. قبولیت کا وقت، حضرت کے دعا کے لیے فوراً ہاتھ اٹھ گئے، چاروں دعائیں حضرت نے فرما دی، شراب چھوڑی، دعا قبول ہوئی، شراب چھوڑ دی، بیمار ہو گئے. یہاں تک کہ اسپتال میں داخل ہوئے، ڈاکٹروں کا پینل، چونکہ آل انڈیا شاعر تھے، بہت بڑے شاعر تھے، آتش گل کے نام سے ان کا مجموعہ کلام، پتہ نہیں آتا نہیں، میرے پاس ایک بہت پرانا نسخہ ہے آتش گل کے نام سے، وہ ان کی شاعری کا بہت شاہکار شاعری ہے، بہت اعلیٰ درجے کی، جگر مراد آبادی. اور یہ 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 ان کے استاد تھے اصغر گونڈوی رحمت اللہ علیہ، وہ تہجد گزار شاعر تھے، اللہ والے تھے، ان کے یہ شاگرد تھے جگر مراد آبادی. تو بیمار پڑ گئے، ڈاکٹروں کے پینل نے کہا، مشورہ دیا کہ جگر صاحب آپ شراب پینا شروع کر دیں، تھوڑی تھوڑی پی لیا کیجئے. تو جگر مراد آبادی نے عجیب بات کہی کہ تھوڑی تھوڑی پیتا رہوں گا تو کب تک جیتا رہوں گا. ڈاکٹروں نے کہا چار پانچ سال اور نکال لیں گے. تو جگر مراد آبادی نے کہا کہ چار پانچ سال میں اللہ کی لعنت میں جیوں گا اگر شراب پیتے ہوئے جیوں گا، اس سے بہتر ہے کہ میں اللہ کی رحمت کے سائے میں آج ہی مر جاؤں، میں ابھی مرنے کو تیار ہوں مگر شراب نہ پیوں، توبہ کر کے جاؤں، میں ابھی مرنے کو تیار ہوں تو اللہ کی رحمت کے سائے میں جاؤں گا شراب چھوڑ کر. ڈاکٹروں نے کہا پھر ہم کوئی ضمانت نہیں دے سکتے. پھر خوب جیے، سات آٹھ سال تک جی لیے جگر مراد آبادی، اور اللہ والے ہو گئے، صاحب نسبت ہو کر اس دنیا سے گئے. حضرت تھانوی نور اللہ عمر قدو سے تعلق قائم کیا، اصلاح تھا، اور پھر داڑھی بھی رکھ لی. اور داڑھی رکھ کر جب چہرہ دیکھا ایک دفعہ تو اپنا ہی خود شیر کہا، اپنے اوپر خود شیر کہا، چلو دیکھ آئے تماشا جگر کا، سنا ہے وہ کافر مسلمان ہوگا. چلو دیکھ آئے، اپنے اوپر شعر کہا یہ شیشہ دیکھتے ہوئے، بڑے شاعر تھے، فیل بدی شعر کہہ دیا، چلو دیکھ آئے تماشا جگر کا، سنا ہے وہ کافر مسلمان ہوگا. اور ایک دفعہ ٹانگے میں سفر کر رہے تھے، کیونکہ بہت بڑے شاعر تھے، لوگوں کی زبان پر ان کے اشعار ہوتے تھے، ٹانگے میں سفر کر رہے تھے، ٹانگے والے کو یہی نہیں پتا تھا کہ یہ جگر بیٹھے ہوئے ہیں، کیونکہ اب داڑھی رکھ چکے تھے، چہرہ ہی تبدیل ہو گیا تھا. تو وہ یہ شعر پڑھ رہا تھا، چلو دیکھ آئے تماشا جگر کا، سنا ہے وہ کافر مسلمان ہوگا. جگر اپنا ہی شعر سن کر اس کی زبان سے، اور یہ بھی ظاہر ہے، یہ بھی معلوم تھا کہ اس ظالم کو یہ بھی پتا نہیں کہ جگر خود اس کے تانگے میں اس وقت بیٹھا ہوا ہے. تو رونے لگے جگر مراد آبادی، اور حج بھی کر آئے، اللہ نے حج کی سعادت بھی عطا فرمائی. تین دعائیں تو حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ کی بالکل ظاہری قبول ہو گئیں، اور چوتھی دعا بھی امید ہے کہ ایمان پر ہی خاتمہ ہوا ہوگا، چوتھی بھی قبول ہو گئی ہوگی. عبد الحفیظ یہ بھی شاعر تھے، جگر مراد آبادی کی طرح یہ بھی شاعر تھے، یہ بھی حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ کی خانقاہ میں حاضر ہوئے.
ان کی ملاقات ڈاکٹر عبدالحی صاحب سے ہوئی. ان سے پوچھا حضرت یہ آپ کا حلیہ یہ کہاں سے, یہ کیسے صحبائے سخن کے نام سے. حضرت ڈاکٹر عبدالحی صاحب بھی شاعر تھے, ان کا صحبائے سخن کے نام سے مجموعہ کلام ہے. تو وہ بہت بڑے اللہ والے تھے, تو ان سے پوچھا یہ آپ کا حلیہ کہاں سے, کیسے یہ ایسا حلیہ بنا, آپ تو علی گڑھ کے ایل ایل بی ہیں, آپ نے تو اردو انگریزی ڈکشنری تک لکھی ہے, آپ تو بڑے قابل آدمی ہیں, لیکن آپ یہ مولوی کیسے بن گئے, آپ تو مسٹر ہونا چاہیے تھا آپ کو. تو فرمایا میں حکیم الامت تھانوی نور اللہ عمر قدو سے اصلاحی تعلق رکھتا ہوں, ان سے میرا تعلق ہے, ایک بزرگ ہیں ان کے پاس جاتا ہوں. عبد الحفیظ شاعر نے کہا مجھے بھی لے چلیے. تو ڈاکٹر عبداللہ صاحب نے فرمایا ٹھیک ہے چلیے آپ کی ملاقات کرا دیتا ہوں. یہ جب پہنچے تو سفر کی وجہ سے ان کی شیو بڑھ گئی تھی, یہ سفر میں شیو کرنے کا موقع نہیں ملا, شیو بڑھ گئی تھی, تھوڑی تھوڑی سی داڑھی آ گئی تھی. حضرت سے اسی حالت میں ملاقات ہوئی تو حضرت نے دیکھ لیا ان کی شیو بڑی ہوئی ہے, نظر ہی آ رہا تھا. تو حضرت نے فرمایا ٹھیک ہے آپ کل آئیے گا, بیعت ہونا چاہتے تھے, حضرت نے فرمایا کل آئیے گا. پھر اگلے دن ملاقات ہوئی تو یہ داڑھی صاف کر کے پہنچے حضرت کے پاس. حضرت نے فرمایا یہ کیا کیا آپ نے, آپ بیعت ہونے آئے ہیں اور داڑھی آپ نے, اللہ کا نور آپ کے چہرے پر آ گیا تھا, آپ نے اسی کو صاف کر دیا. تو عبد الحفیظ شاعر نے یہ جواب دیا کہ آپ حکیم الامت ہیں, آپ کو سب علماء حکیم الامت کہتے ہیں اور میں مریض الامت ہوں. ان کا جواب سنیے, آپ حکیم الامت ہیں, میں مریض الامت ہوں اور مریض کو چاہیے کہ اپنا پورا مرض معالج پر ظاہر کر دے, مریض کو چاہیے کہ اپنا پورا مرض حکیم کے سامنے ظاہر کر دے, اس وجہ سے میں نے داڑھی صاف کی ہے. کیونکہ جواب کچھ متاثر کن تھا, حضرت نے ان کا جواب قبول فرما لیا اور ان کو بیعت فرما لیا, اور پھر یہ بھی صاحب نسبت ہوئے اور خوب اچھا خاتمہ ہوا. انتقال سے پہلے اپنے چھوٹے چھوٹے پوتوں کو بلا کر ان سے فرماتے تھے کہ ارے دیکھو اس بڈھے کے لیے دعا کرو, اس بڈھے اپنے بڈھے دادا کے لیے دعا کرو, نانا کے لیے دعا کرو کہ اللہ اس کا خاتمہ ایمان پر فرما دے. اور ایک کمرے کی ایک دیوار سے دوسری دیوار تک لڑکتے ہوئے جاتے تھے, ایسے لڑکتے ہوئے ایسے روتے ہوئے کہ یا اللہ میری توبہ قبول فرما لیجئے, یا اللہ میری مغفرت فرما دیجئے, بس یہ کہتے جاتے تھے روتے جاتے تھے. اور انتقال سے کچھ دن پہلے یہ اشعار کہے, انتقال سے کچھ دن پہلے, میری کھل کر سیاہ کاری تو دیکھو, میری کھل کر سیاہ کاری تو دیکھو اور ان کی شان ستاری تو دیکھو, اور ان کی شان ستاری تو دیکھو, گڑا جاتا ہوں جیتے جی زمین میں, گناہوں کی گرا باری تو دیکھو. ہوا بیعت حفیظ اشرف علی سے, بنی غفلت یہ ہوشیاری تو دیکھو. ہوا بیعت حفیظ اشرف علی سے, بنی غفلت یہ ہوشیاری تو دیکھو. بس یہ تین شعر بڑھا دی اپنے دیوان میں اور کچھ دن کے بعد انتقال ہوا اور خوب اچھا خاتمہ اللہ نے نصیب فرمایا. جس کو فکر ہو جائے, جو توبہ کا اہتمام کر لے, بس یہ علامت ہے جس کو استغفار کی توفیق حاصل ہو گئی, جس کو استغفار کی توفیق حاصل ہو گئی پھر نہیں جائز یہ کہنا کہ وہ بخشیدہ نہیں, پھر نہیں جائز یہ کہنا کہ وہ بخشیدہ نہیں, وہ بخشا بخشایا نہیں ہے, یہ کہنا ہی جائز نہیں اس کے بارے میں. جس شخص کو استغفار کی توفیق حاصل ہو جائے, یہ جو توبہ اور استغفار کی اللہ توفیق دیتے ہیں نا, توبہ, علامہ علوسی رحمۃ اللہ نے ایک شعر نقل کیا ہے اپنی تفسیر کے اندر, لو لم ترید نئی لما ارجو اطلبہ من فیض جودک ما علمتنی طلبا, کہ اے اللہ ہم آپ سے جو چیز مانگ رہے ہیں, جس چیز کی ہم آپ سے امید رکھتے ہیں اور جس چیز کی آپ سے ہم دعائیں کر رہے ہیں جس چیز کے لیے, اگر وہ چیز آپ ہمیں نہ دینا چاہتے ہوتے تو ہمیں اس کی طلب ہی نہ دیتے, اس کی توفیق ہی نہ دیتے, طلب ہی کی توفیق نہ دیتے. یہ جو طلب کی توفیق دی ہے نا اللہ نے, توبہ کی توفیق, استغفار کی توفیق, یہ توفیق ہے, اترتی ہے یہ اوپر سے, یہ توبہ کی بھی توفیق اترتی ہے آسمانوں سے.
جو تبوک میں تین صحابہ پیچھے رہ گئے تھے ان کے بارے میں اللہ فرماتے ہیں تم تاب علیہم لیتوبو. یہ دلیل ہے آیت, یہ دلیل ہے اس بات کی کہ توبہ کی توفیق اللہ سے. یہ ہمارے گھر کی لونڈی نہیں ہے توبہ, جو ہم نے سمجھایا نا ارے نہیں نہیں جب جائیں گے زبان ہلائیں گے توبہ کر لیں گے, ایسی بات نہیں ہے بھائی. یہ زبان ہمارے اپنے قابو میں ہے, جیسے ہم چاہیں اس کو حرکت دے رہے ہیں, کچھ ہلائیں گے توبہ بھی کر لیں گے, ایسی بات نہیں ہے. اللہ فرما رہے ہیں ثم تاب علیہم لیتوبوا, ہم نے ان کو توبہ کی توفیق دی ان صحابہ کو تو انہوں نے توبہ کی تاکہ وہ توبہ کر لیں. یہاں نازم آباد میں قریب ہی, نازم آباد یہاں سے دور نہیں ہے, ایک شخص کا انتقال ہو رہا تھا اور وہ اپنے گھر والوں کو کہہ رہا ہے فلاں مال اس کا, فلاں اس کا, فلاں یہ, فلاں وہ. اس سے یہ کہا گیا کہ بھائی تم توبہ کر لو, کلمہ پڑھو. تو اس نے کہا ہاں اور باتیں تو نکل رہی ہیں زبان سے مگر یہ لفظ, یہ لفظ اس کے لفظ دیکھیے آپ, یہ لفظ جو تم کہہ رہے ہو نا یعنی کلمے کا لفظ, کلمے کا لفظ بھی اس کی زبان سے نہیں نکل رہا تھا. اس نے کہا یہ جو لفظ تم کہہ رہے ہو یہ میری زبان سے آ نہیں رہا. وہ یہ بھی تو کہہ سکتا نا یہ کلمہ جو تم کہہ رہے ہو یہ میری زبان سے نہیں آ رہا, وہ کلمے کا لفظ ہی نہیں آ رہا اس کی زبان سے. اس لفظ سے ہی اللہ نے محروم کر دیا, کلمہ تو دور کی بات ہے, لفظ سے ہی محروم کر دیا کلمے کے. وہ کہہ رہا ہے یہ لفظ جو تم کہہ رہے ہو یہ میری زبان پہ نہیں آ رہا, ہاں اور چیزوں کے لیے میری زبان چل رہی ہے. خود اس نے بتایا کہ اس وقت میرا یہ حال ہے. معلوم ہوا یہ توبہ کی توفیق گھر کی لونڈی نہیں ہے, یہ آسمان سے اترتی ہے. ظالم ابھی ہے فرصت توبہ نہ دیر کر, مفتی اعظم پاکستان کا شعر ہے یہ, مفتی شفیع صاحب رحمت اللہ علیہ. ظالم ابھی ہے فرصت توبہ نہ دیر کر, وہ بھی گرا نہیں جو گرا پھر سنبھل گیا, وہ بھی گرا نہیں جو گرا پھر سنبھل گیا. ہم نے طے کی اس طرح سے منزلیں, مولانا شاہ وسیع اللہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا شعر ہے, یہ بھی بہت بڑے اللہ والے تھے. ہم نے طے کی اس طرح سے منزلیں, گر پڑے گر کر اٹھے اٹھ کر چلے. گر پڑے یعنی ہم سے گناہ ہو گیا تو ہم پڑے نہیں رہے, گر کر اٹھے اٹھ کر چلے, بس اس طرح ہم کبھی نہ کبھی منزل پہ پہنچ جائیں گے. جب گناہ ہو جائے پھر توبہ کر لیں, پھر گناہ ہو جائے پھر توبہ کر لیں, بس اس طرح ہمارا راستہ ایسے ہی طے ہوگا. ہم نے طے کی اس طرح سے منزلیں, گر پڑے گر کر اٹھے گر پڑے گر کر اٹھے اٹھ کر چلے, بس ایسے چلتے رہیں گے منزل پہ پہنچ ہی جائیں گے انشاءاللہ, ضرور پہنچیں گے انشاءاللہ, ضرور پہنچیں گے. دیکھیں بھائی, ایک تو یہ تھا نا کہ اللہ تعالیٰ کوئی ہمارے لیے مایوسی کا راستہ رکھتے کھلا ہوا. اللہ کی شان رحمت ہے ہمارے لیے اللہ نے مایوسی کا کوئی راستہ کھول کے ہی نہیں رکھا, سارے مایوسی کے راستوں کو ہی بند کر دیا. یہ جو لوگ مایوس ہو جاتے ہیں نا یہ زبردستی اپنا راستہ خود نکال لیتے ہیں, یہ اللہ نے کوئی راستہ کھولا ہی نہیں مایوسی کا, سارے راستے مایوسی کے بند کر دیے اللہ تعالیٰ نے تاکہ میرے بندے مایوس نہ ہو سکیں, مایوس نہ ہو سکیں. گناہگار تین طرح کے ہیں, ایک ہے ظالم, گناہگار کو اللہ نے ظالم فرمایا ہے قرآن کریم میں, قرآن کی اصطلاح میں ظالم گناہگار, ظالم سے مراد گناہگار ہے. ان اللہ لا یظلم الناس شیئا ولکن الناس انفسهم یظلمون, تو ظالم سے مراد گناہگار. تو ظالم یعنی گناہگار تین قسم کے ہیں, ایک تو ظالم, ایک ظلام اور ایک ظلوم. ظالم یعنی عام گناہگار, ظلام اس سے بڑا گناہگار, ظلوم بہت بڑا گناہگار. یہ تین ہی گناہگار ہوں گے اور کیا درجہ ہے, آگے تو کفر شروع ہو جاتا ہے. تو ظالم کے مقابلے میں اللہ لائیں غافر کو, ہے نا, غافر الذنب وقابل التوب, ظالم کے مقابلے میں غافر کو لائے. کوئی ظالم ہے گناہگار ہے تو ہم بھی معاف کرنے والے ہیں. اور اس سے بڑا گناہگار ظلام یعنی بڑا گناہگار, تو اس کے مقابلے میں اللہ لائیں غفار کو, غفار انہ کان غفارا, یہ بھی لائیں. اور دوسرا تیسرا ہے ظلوم, بہت ہی زیادہ بہت بڑا گناہگار, اس میں مبالغہ بہت زیادہ ہے, غفور فعول ان کا وزن ہے, بہت زیادہ گناہگار, اس کے مقابلے میں لائیں غفور, بہت ہی زیادہ بخشنے والا. اور یہی لفظ زیادہ ہے قرآن میں, غفار غافر
یہ چند غافر تو صرف ایک دفعہ ہے, سب سے زیادہ غفور وہ لائے ہیں. تو یہ بھی اللہ کی شان رحمت, اللہ اپنی شان رحمت بتانا چاہتے ہیں کہ بہت زیادہ گناہگار ہوتا ہوں, بہت زیادہ بہت ہی زیادہ مغفرت کرنے والے ہیں. تو کوئی راستہ اللہ نے مایوسی کا چھوڑا ہی نہیں ہمارے لیے. جس اللہ نے خود ہی مایوسی کے راستوں کو بند کیا ہو تو اب کیا مطلب ہے, وہ اللہ ہمیں اپنا بنانا چاہتا ہے. بس صرف ہماری توبہ کرنے کی دیر ہے, توبہ کر لیں پھر گناہ ہو جائے پھر توبہ کر لیں. ایسا نہیں ہے کہ گناہ نہیں ہوں گے, گناہ ہوتے رہیں گے پھر توبہ کر لیں. جتنے گناہ ہوتے جائیں اتنے توبہ کر لیں, اتنی توبہ کر لیں. یہ رشتہ محبت کا قائم ہی رکھے, جو 100 بار ٹوٹے تو 100 بار جوڑے. یہ رشتہ محبت کا قائم ہی رکھے, جو 100 بار ٹوٹے تو 100 بار جوڑے. جو ناکام ہوتا رہے عمر بھر بھی, بہرحال کوشش تو عاشق نہ چھوڑے. یہ رشتہ محبت کا قائم ہی رکھے, جو 100 بار ٹوٹے تو 100 بار جوڑے. جب دل ہی لگا بیٹھے ہر ناز اٹھانا ہے, یہ لا الہ الا اللہ ہے نا, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم, یہ پڑھ کر ہم نے دل لگایا اللہ سے, اللہ سے دل لگا لیا. تو خواجہ صاحب عجیب شعر ہے, فرماتے ہیں جب دل ہی لگا بیٹھے ہر ناز اٹھانا ہے. جب آپ نے دل ہی لگا لیا اللہ سے, یعنی اللہ کو ہی اپنا محبوب بنا لیا, محبوب حقیقی, تو آپ ناز اٹھائیے, محبوب کے تو ناز اٹھائے جاتے. جب دل ہی لگا بیٹھے ہر ناز اٹھانا ہے, 100 بار اگر روٹھیں 100 بار منانا ہے. 100 بار اگر روٹھیں, ہم سے روٹ جائیں یعنی گناہ ہو جائیں ہم سے, تو روٹ جائیں, روٹ جاتے ہیں اللہ تعالیٰ, تو ہم 100 بار منا لیں محبوب کو. محبوب کو منایا ہی جاتا ہے, اس کے ناز اٹھائے ہی جاتے ہیں. اور لا الہ الا اللہ پڑھ کے ہم نے محبوب بنا ہی لیا ہے, تو اب تو ناز اٹھانے ہی پڑیں گے. بس 100 بار اگر روٹھیں 100 بار منانا ہے. اور اس 100 بار منانے پر اللہ یہ نہیں کہیں گے کہ ظالم تو 100 دفعہ توبہ کر کے توڑ چکا ہے. نہیں, ایسا بھی نہیں ہوگا. دیکھیے حدیث قدسی, حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں, ما اثر, حدیث قدسی نہیں ہے, ما اثر من استغفر وان عاد فی الیوم 70 مرہ. فرمایا کہ جو شخص 70 دفعہ بھی ایک دن میں 70 دفعہ بھی کسی سے گناہ ہو جائے اور وہ ہر دفعہ گناہ کر کے توبہ کر لے, استغفار کر لے, توبہ کر لے, تو اللہ کے ہاں وہ گناہ پر ڈٹنے والوں میں, گناہ پر اصرار کرنے والوں میں, یعنی ڈٹ جانے والوں میں شمار نہیں ہوگا. عادت بنا کے گناہ کرنے والوں میں شمار نہیں ہوگا, حالانکہ وہ 70 دفعہ کر رہا ہے ایک ہی دن میں. لیکن حضور فرما رہے ہیں کہ اللہ کے ہاں اس کا شمار نہیں ہوگا کہ یہ عادت بنا کے گناہ کر رہا ہے, کیونکہ اس نے ہر دفعہ گناہ کے بعد توبہ کر لی. اسی لیے علامہ نووی رحمتہ اللہ علیہ فرماتے ہیں, جہاں گناہ ہو جائے وہیں 3 دفعہ استغفر اللہ بھی پڑھ لو, استغفر اللہ, استغفر اللہ, استغفر اللہ. بس لیجئے, کتنا آسان ہے معاملہ. جہاں پر یہ 4 گواہ ہیں جو گناہ پر قائم ہوتے ہیں, کرامن کاتبین, یوم اذن تحدث اخبارها, یعنی زمین, اور واذا الصحف نشرت, یعنی صحیفے, نامہ اعمال, اور نمبر 4 الیوم نختم علی افواہہم, یعنی ہمارے اعضاء, ہمارے جسم کے اعضاء. یہ 4 گواہ ہیں جو فوراً گناہ کرتے ہی ہمارے اوپر قائم ہو جاتے ہیں, جو اللہ کے ہاں گواہی دیں گے کہ اس نے گناہ کیا تھا. تو جب یہ گواہی دیں گے, وہاں یہ بھی گواہی دیں گے کہ اللہ نے فوراً اس نے استغفار بھی کر لیا تھا, اس نے فوراً توبہ بھی کر لی تھی. بس اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. ہم سب توبہ کی توفیق اس وقت اللہ نے ہمیں دے رکھی ہے, ہم اس توفیق سے فائدہ اٹھا لیں. ایسا نہ ہو کہ یہ توفیق چھن جائے, کیونکہ یہ توفیق ملتی ہے اللہ کی طرف سے, ہمارے اختیار میں نہیں ہے کہ ہم توبہ کر لیں. اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے, اور یہ اس ملک کی قدردانی کی اللہ توفیق عطا فرمائے کہ اللہ نے یہ ملک, یہ شاید آپ لوگ جانتے ہوں گے کہ یہ ملک اللہ تعالیٰ نے اس وقت 27ویں شب کو یہ ملک عطا فرمایا تھا. یہ بڑے بوڑھے پوچھ لیجیے ان کو. اور اس رات میں 27ویں شب کو لیلۃ القدر تھی. یہ بزرگوں نے فرمایا, اللہ والوں نے علامات دیکھ کر, کہ اس رات میں یہ لیلۃ القدر تو آگے پیچھے ہوتی رہتی ہے, کسی سال 21 کو ہو گئی, کسی کو 25, کسی کو 23. تو اس سال میں جب پاکستان بنا ہے,
تو 27ویں شب کو لیلۃ القدر تھی اور اسی وقت یہ پاکستان بنا تھا. کہ اللہ بتانا چاہتے تھے کہ دیکھو تم یہ کہتے ہو کہ یہ ہندو انگریز اور یہ سکھ ہمیں آپ کی شریعت پر سنتوں پر عمل نہیں کرنے دے رہے, اور ہمیں ایک ملک چاہیے الگ سے جہاں ہم شریعت پر عمل کر سکیں. تو لو پاکستان کا مطلب کیا, لا الہ الا اللہ, یہ تم نعرے لگاتے تھے. لو ہم اسی رات کو جس رات میں ہم نے قرآن نازل کیا, انا انزلنا فی لیلۃ القدر, اس رات کو ہی ہم ایک یہ ملک تمہیں دے رہے ہیں, لو اس کی قدر کرو. مولانا حسین احمد مدنی نور اللہ مرقدہ جو ہمارے اکابر میں سے تھے, ان سے کسی نے جا کر کہا کہ حضرت آپ کو اس سیاسی اختلاف تھا پاکستان کے بارے میں, اب تو پاکستان بن گیا, اب آپ کیا فرماتے ہیں؟ تو انہوں نے کتنی پیاری بات فرمائی, کتنی پیاری بات فرمائی. فرمایا دیکھو بھائی, ایک پلاٹ ہے اس پر مسجد بنانے کے بارے میں دو گروہوں میں اختلاف ہے. ایک گروہ کہتا ہے یہاں مسجد بننی چاہیے, دوسرا کہتا ہے نہیں بننی چاہیے. تو یہ اختلاف ہو سکتا ہے, کوئی بات نہیں, اختلاف کرنے والوں کے پاس اپنی اپنی دلیلیں ہوں گی. لیکن فرض کرو کہ اگر وہاں مسجد بن جائے, یعنی وہ لوگ جیت جائیں, وہ لوگ غالب آ جائیں جو مسجد بنانا چاہتے ہیں, تو فرمایا کہ مسجد کے بن جانے کے بعد اب وہ لوگ جو مسجد بنانے کے مخالف تھے اس پلاٹ پر, ان پر بھی واجب ہے, اور جو مسجد بنانے کے موافق تھے, حامی تھے, ان پر بھی واجب ہے. دونوں مل کر اس مسجد کو آباد کریں, دونوں مل کر اس مسجد کا خیال رکھیں, دونوں مل کر اس کا انتظام چلائیں. تو فرمایا یہی میں مثال پاکستان کے لیے دیتا ہوں, جاؤ پاکستان بن گیا, اب جاؤ پاکستان کے لیے محنت کرو, ترقی دو, پاکستان کے لیے مخلص ہو کر کام کرو. میں پاکستان کا مخالف نہیں ہوں. یہ لوگ غلط کہتے ہیں جو کہتے ہیں کہ حضرت مدنی رحمۃ اللہ علیہ پاکستان کے مخالف تھے. پہلے تھے, جب اختلاف تھا, جب پاکستان بن گیا اس کے بعد تو دعائیں کی ہیں انہوں نے, اور اس ملک کو انہوں نے مسجد کے ساتھ تشبیہ دی ہے, اس ملک کو مسجد کے ساتھ تشبیہ دی ہے. اس لیے اور اس میں آپ سے کیا عرض کروں, حضرت تھانوی تعمیر پاکستان اور علماء ربانی مولانا ظفر احمد عثمانی رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب ہے, اس میں میں یہ واقعہ منقول ہے کہ حضرت حکیم الامت مولانا اشرف علی صاحب تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ میں خواب بہت کم دیکھتا ہوں, لیکن آج کی رات میں نے خواب دیکھا ہے کہ ایک میدان ہے بہت بڑا, اس کے اندر علماء جمع ہیں, شہداء جمع ہیں, علماء اور شہداء کا مجمع ہے, اور فرشتے پانی کے گلاس لیے ہوئے پھر رہے ہیں, خدمت کر رہے ہیں, اور اس میدان میں انتہائی نمایاں جگہ پر مسٹر محمد علی جناح کو عربی لباس میں بٹھایا گیا ہے, بہت نمایاں جگہ پر. تو حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں, میں نے ایک فرشتے سے پوچھا کہ یہ جناح صاحب کو اتنی, یہ تو علماء کا مجمع ہے, شہداء کا مجمع ہے, اس مجمع میں جناح صاحب کو اتنی نمایاں جگہ کیوں دی گئی ہے؟ تو فرشتے نے جواب دیا, اس وقت یہ مسلمانوں کے لیے بہت بڑا کام کر رہے ہیں, اس لیے ان کو یہ مقام دیا گیا ہے, اس لیے ان کو یہ مقام دیا گیا ہے. ایک دفعہ جناح صاحب سے پوچھا اخبار والوں نے کہ آپ کے تو علماء مخالف ہیں, آپ پاکستان کی بات کرتے ہیں, علماء تو آپ کے مخالف ہیں. انہوں نے کہا کہ ہمارے ساتھ ایک ایسا عالم ہے کہ اگر ہندوستان کے تمام علماء کو ایک پلڑے میں رکھا جائے, اور اس عالم کو جو ہمارے ساتھ ہے اس کو ایک پلڑے میں رکھا جائے, تو وہ پلڑا جھک جائے گا جس میں وہ عالم ہے جو ہمارے ساتھ ہے, جس نے ہمارا ساتھ دیا ہے. تو لوگوں نے پوچھا وہ کون ہے, وہ کون عالم ہے؟ تو جناح صاحب نے یہ بتایا کہ جواب دیا کہ وہ عالم ہندوستان کے بہت دور افتادہ قصبے میں رہتا ہے, اس دور افتادہ قصبے کا نام تھانہ بھون ہے, اور میری مراد مولانا اشرف علی تھانوی ہیں جنہوں نے مسلم لیگ کی حمایت کی پاکستان بنانے کے لیے. مولانا ادریس چاندیلوی رحمتہ اللہ علیہ کو طواف کے دوران انڈین نیشنل کانگریس سے تعلق رکھنے والے ایک شخص نے پکڑ لیا, تو آپ کے دوران پکڑا اور کہا اچھا آپ مسلم لیگ کا ساتھ دے رہے ہیں, آپ لوگوں نے مسلم لیگ کا ساتھ دیا پاکستان بنانے میں, آپ کانگریس کے ساتھ شامل نہیں ہوئے. تو اس پر مولانا ادریس صاحب چاندیلوی رحمۃ اللہ علیہ نے جواب دیا, بہت جوش میں آ گئے حضرت, اس کے سینے پہ ہاتھ مارے یوں کر کے, اور فرمایا وَلَعَبْدٌ مُؤْمِنٌ خَيْرٌ مِّن مُشْرِكٍ وَلَوْ أَعْجَبَكُمْ,
اس شخص کا کہنا یہ تھا کہ وہاں ہیں کون، جناح صاحب ہیں، لیاقت علی خان ہیں وغیرہ وغیرہ، سردار عبد الرب نشتر ہیں، تو یہ لوگ تو بے دین لوگ ہیں، یہ لوگ تو بے دین ہیں، کہاں دیندار ہیں آپ دیکھ لیجئے۔ تو اور یہاں اس طرح آپ کو نیشنل کانگریس میں آنا چاہیے تھا۔ تو حضرت نے اس کے سینے پہ ہاتھ مار کے یہ آیت پڑھی، وَلَا عَبْدٌ مُؤْمِنٌ خَيْرٌ مِّن مُشْرِكٍ وَلَوْ أَعْجَبَكُمْ۔ اللہ فرماتے ہیں لام تاکید کے ساتھ کہ ایمان والا بندہ، ایمان والا بندہ وہ مشرک سے لاکھ درجے بہت بہتر ہے، اگرچہ وہ مشرک تمہیں کتنا ہی اچھا لگ رہا ہو، اس مشرک میں تمہیں کتنی ہی خوبیاں نظر آ رہی ہوں اور اس مسلمان میں برائیاں ہی برائیاں ہوں، لیکن اس میں ایک خوبی ایسی ہے ایمان کی کہ یہ اللہ کو مانتا ہے، یہ ایک خوبی ایسی ہے۔ فرمایا کہ اس مشرک میں خوبیاں ہی خوبیاں ہوں، خوبیاں ہی خوبیاں ہوں اور بہت اچھا نظر آ رہا ہو۔ ولو اعجبکم کا لفظ ہے قرآن میں، تمہیں بہت اچھا لگ رہا ہو، بہت اچھا کب لگے گا، خوبیوں کی وجہ سے لگے گا۔ فرمایا نہیں، اللہ کے ہاں اسی ایمان والے کا مقام زیادہ ہے، اس لیے کہ اس کے اندر خرابیاں ہی خرابیاں ہیں لیکن ایک خوبی ہے اور وہ ایمان کی ہے۔ اس لیے اللہ فرماتے ہیں ولا عبد مؤمن خیر من مشرک ولو اعجبکم۔ لہذا اس طرف تو ہندو ہیں اور دوسرے لوگ ہیں، ہم نے اور سکھ ہیں، ہم نے تو مسلمان گناہگاروں کا ساتھ دیا ہے، کوئی بات نہیں، وہ اللہ کے ہاں بہتر ہیں، ان لوگوں سے بہتر ہیں۔ اور حضرت تھانوی نور اللہ وبرکاتہ سے پوچھا گیا، آپ نے ساتھ نہیں دیا کانگریس کا اور مسلم لیگ کا ساتھ دیا؟ فرمایا ہاں، اور یہ مسلم لیگ والے بھی تو بے دین ہیں۔ تو فرمایا ہاں ہاں بالکل آپ ٹھیک کہتے ہیں، مگر میں کانگریس کو اندھا سمجھتا ہوں اور مسلم لیگ کو کانا سمجھتا ہوں، اور کانا اندھے سے بہت بہتر ہوتا ہے۔ بس ختم ہو گئی بات، کانگریس کو اندھا سمجھتا ہوں کیونکہ اس میں اہل کفر ہیں، اور مسلم لیگ کو کانا سمجھتا ہوں، اور ظاہر ہے کانا اندھے سے بہتر ہے، اس لیے میں نے مسلم لیگ کا ساتھ دیا۔ تو بہرحال وہ اس طرف بھی بھائی اکابر تھے، ہم جو ہمارے اکابر تھے ہم ان کا بھی احترام، ہرگز ایسا نہ ہو کہ ہمارے دل میں ان کے خلاف کوئی بات آئے، وہ بھی ہمارے بڑے تھے، وہ بھی ہمارے اکابر تھے، وہ بھی ہمارے بزرگ تھے۔ بہرحال اللہ تعالی ہمیں اس ملک کی قدردانی کی توفیق عطا فرمائے، اور یہ جو قربانیاں دی ہیں شہداء نے، اور جو آج ایک صرف اس کی جھلک ہے یہ جو آج پڑی گئی ہے، اللہ تعالی ان شہداء کے خون کو قبول فرما کر انہی کی بنیاد پر ہماری قسمت بدل دیں اور اس ملک کی قسمت بدل دیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔